الرحمن الرحيم إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد إن بطش رب ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال للذين كفروا في تكذيب هل أتاك حديث الجنود
هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. بل هو قرآن مجيد. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. بل هو قرآن مجيد. بل هو قرآن مجيد في لوح في لوح محفوظ. صدق الله العظيم. हमें अपने कफन के चारों तरफ
तरफ हम अपने कफन के चारों तरफ बोहर बोहर लिखवाएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आपके हमारे दिलों की भरकर अंजुमन के परिवेश में इस्लाम के कारकुनाने अंजुमन के परिवेश में इस्लाम के दिलों का करार और आपके हाजिर की अजीम हम शरीयत अंजुमन के परिवेश में इस्लाम नाम पाकिस्तान के परिवेश के बानी बानी इस बार मारा आलू हिम्मत तबक तबक में कैमन मकान इब्नान अलम जनाब रियाज अहमद बहुशाही दामद बरकत मनालिया अलिया हम जो निबाह का केसीएस की वन ऑफ बन चुके अब हम वन ऑफ बन चुके और बहुत सी अंदाज से इनके प्रोग्राम को हम नहीं देना चाहते हैं। मैं आज इन्हें प्रोग्राम की ऑर्गेनाइजेशन करने की जमीन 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 ऐसे लगा के और के दौरान रुझू होता हुआ और दावत देता हूँ जनाब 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 खाली साफ करो अंजुमन से रोशन इस्लाम नाम फैसला बार बार के नाजम ने आना है सीखना है मैं खुद मैं इस बार बाद में पास शर्माएं मैं जिसके फौरन बाद बाद आप मेरे सिर्फ सिर्फ नालम आकार सफार खिताब कारम सकेंगे सीखना से है नाजम ने आना फैसला बार बार जनाब खाली साफ मारा मेरा दोनों को दिल छोड़ा हूँ ना मैं सुनी ना मैं सिंगा मेरा दोनों को दिल छोड़ा हूँ मुगे सब पुष्टि पहले जब दरिया रहमत की बोड़ा हूँ नहीं मैं नहीं हारे तो हारे कोई किनारे चढ़िया हूँ सही सलामत सलो मार के बहुत बिना मुस्कत में लड़ पड़ा हूँ फैसलाबाद वाली जानब से पूरे पंजाब बल्कि पूरे पाकिस्तान के हुए मेहमानों को और नाजमीन हजरात को तहिया दिन से खुशामदेद कहता हूँ कि मैंने अपने कीमती वक्त से वक्त निकाल कर इस प्रोग्राम में शिरकत की और इस फैसलाबाद को रौनक बख्शी। दोस्तों जैसा कि आपने पता है कि अंजुमन कॉरपोरेशन इस्लाम के बानी असर करते आला हजरत किबला सैयद रियाज अहमद बहुशाही मद्दा जिला उलानी स्टेज पर जलवा खोज है। दोस्तों किबला सरकार सरकार ना कोई सियासत का पैगाम देती है ना किसी और चीज का पैगाम देती है। अगर सरकार पैगाम देती है तो इसके कल्ब का तो जब इंसान को ये दौलत नसीब हो जाती है और जब इंसान को ये दिल हासिल हो जाता है तो फिर क्या होता है कि जब तक बिके न थे कोई पूछता न था जब तक बिके न थे कोई पूछता न था और तुमने हमको खरीद कर अनमोल कर दिया। मस्त मलंग रहेंगे तेरे संग रहेंगे बनके मस्त मलंग रहेंगे तेरे संग रहेंगे। आज इस नाजियत के दौर में किबला गौरव की नजर में वो जो लालिया तो खुदा की कसम तो जो नौजवान हमने कूड़ों के खेल पर बैठते थे वो नौजवान जो सलवा घर में बैठते थे वो नौजवान जो बुरे कामों में अपनी जिंदगी को सलफ करते थे और वो नौजवान जो अपने माँ बाप से ना अदब से उसने हक की निकाले खुदा की कसम उनको ऐसा कर दिया है कि आपके सामने है नौजवान आज नेकी की तरफ बुला रहा है वही नौजवान बुरे कामों में मुलव्वस था मदीना किबला तौबा के पैगाम की तरफ आपको बुला रहा है। वो पैगाम क्या है दोस्तों? वो नौजवान का पैगाम उस दिल को हासिल करो। अगर तुम अल्लाह का दीदार हासिल करना चाहते हो अगर तुम रब का दीदार हासिल करना चाहते हो तो दिल की दौलत को हासिल करो
छोड़ो भाई और बादल को उठना, क्योंकि जब तक यकीन की दौलत हासिल ना हो जाए अल्लाह तुम्हारे यही तालीमात है, बहुत सही है। और इस पर एक सुल्तान साहब का शेर याद आ गया, आप क्या खूब इरशाद फरमाते हैं कि जब उन्होंने देखा कि लोग जहरी लिबास ताकीद इख्तियार करते हैं और मुंह धोकर लोगों के सामने जाते हैं और बड़े फल चल के सामने जाते हैं और दावा करते हैं कुर्बे इलाही का, वहां पर सुल्तानुल आर्फीन ने एक शेर लिखा कि जे रब लाते हैं तो क्या मिलना, जे रब नाते तो क्या मिलना, मिलना गडुआ मछिया हूं, जे रब लंबे वाला मिलना, मिलना पैदा सखिया हूं, जे रब लाती जागिया मिलना, मिलना काल कच्चिया हूं, इला गला थी रब हासिल लाही बाहू, रब मिलना दिला अच्छा हूं। यही तालीमात है और आज अल्लाह के फजल करम से ये सरफरोशों का काफिला बढ़ रहा है और कितना सरकार सफर की नजर दुनिया हो रही है और होती रहेगी, वो दिन दूर नहीं कि जब हर फिल्म सरफरोश में नजर आए। यही छोटा सा पैगाम अंजुमन सरफरोश इस्लाम का, तो जहां में जिक्र की शम में जमाना हम न छोड़ेंगे, सरफरोशी का बजाना हम न छोड़ेंगे, कहो तो छोड़ देंगे हम जान जहां की महफिल सारी, मगर मीलाद की महफिल मनाना हम न छोड़ेंगे, और कहो ये चलने वालों से, कहो ये चलने वालों से मरो के जूही जल जल कर ये दूसरी बिजलिया के पर गिराना हम न छोड़ेंगे हमारे। अभी अपने जुनारी ख्याल के साथ फरमा रहे थे नाजी माला फैसलाबाद जनाब खालिद काजी साहब, न कर इनकार ऐ जालिम वली के पास आने से, न कर इनकार ऐ जालिम वली के पास आने से, खुदा भी रूठ जाता है वली के रूठ जाने से, और निगाह वली ने वो तासीर देखी बदलती हजारों की तकदीर देखी। दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह अंजुमन सरफरोशान के नाम पाकिस्तान के बानी सरपरस्त कबलोकाबा हजरत सैयद आजम गौशन रज़ियल्लाहु अन्हु तशरीफ ला चुकी हैं, रात के सामने सिर्फ जलवा फोर में चंद शायर के तौर पर बार गए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नात के नजराना पेश करने के लिए दावत दे रहा हूँ, जहाँ आप तमने तहे साहब को तो तशरीफ लाएं और बार गए सालत में नात के नजराना पेश करना। عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله। समय शाह साहब वजू करने के लिए चंद मिनट के लिए स्टेज से रवाना हो रहे हैं, आप हजरात अपनी नशिस्तों पर बैठे रहें, कलाम पेश कर रहे हैं तनवीर ताहिर साहब। दोस्तों नाज़िम आला फैसलाबाद ने हुक्म दिया था चंद शार मौके की मुनासिबत के साथ तवज्जो फरमाएं, उसी दिन ईद होती है जो दीदे यार हो जाए, उसी दिन ईद होती है जो दीदे यार हो जाए, नजर से तीर निकले जिगर से पार हो जाए, नजर से तीर निकले जिगर से पार हो जाए, जहां को दर पता चल जाए गौहर की हकीकत का, जहां को दर पता चल जाए गौहर की हकीकत का, जो सदियों से है ठंडा अब गरम बाजार हो जाए, जो सदियों से है ठंडा अब गरम बाजार हो जाए, मेरे राजे गुहर शाही की नजरें में है असर वो जिसको देखे
हो जाए नजर से तीर निकले जिगर से पार हो जाए तेरा शाही मेरा शाही पुकारो दम दमा दम सब तेरा शाही मेरा शाही पुकारो दम दमा दम सरे में तुम हो बटका बड़ा इजहार हो जाए सरे में तुम हो बटका बड़ा इजहार का पाए दिलिए जब उठेंगे कदम का पाए दिलिए जब उठेंगे कदम अब आए मेरी कै बजाएंगे हम का पाए दिलिए जब उठेंगे कदम का पाए दिलिए जब उठेंगे कदम अल्लाह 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 मर के जीते है पैदा में जाते हैं जो जी के मरते है पैदा से आते हैं जो जीना मरना सिखा दो पाए दिलिए जब उठेंगे कदम का पाए दिलिए जब उठेंगे कदम अल्लाह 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 सर परोशो सीनों में कुरान है इनके हाथों में अबू दीन की आन है जान दे कर पाए दिलिए जब उठे गे कदम का पाए दिलिए जब उठे गे कदम अल्लाह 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 मिशन पहला गे घर लुटे तो लुटे मिशन फैलाए गे घर आज फिर मिशन की आमद है जरा हाथों को बंद करके कह दो मिशन फैलाए गे घर लुटे तो लुटे हम रुकेंगे नहीं कर कटे लाश कर ले जमाना सितम पाए दिलिए जब उठे गे कदम का पाए दिलिए जब उठे गे कदम अल्लाह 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 फकर के बादशाहों की क्या बात है एक नजर उठ गई हर बला मात है लाखों ले गए वहीं पे जन्म का पाए दिलिए जब उठेंगे कदम का पाए दिलिए जब लाख तूफान रोके रुके गे नहमता पाए दिलिए जब उठेंगे कदम मियां वाली से तशरीफ लाए हुए मौजूद मेहमान जनाब तनवीर ताहिर कियानी साहेब मखसूस आवाज में निजराना अकीदत पेश फरमा रहे थे। इश्क की बात हो रही है तो शायर इश्क के मौके पे यूं नकब कराद है
कि अगर दिल में इश्क़े मोहम्मद है, अगर दिल में इश्क़े मोहम्मद नहीं तो काबे में जाने की कोशिश न करना, अगर दिल में इश्क़े मोहम्मद नहीं तो काबे में जाने की कोशिश न करना, और गमे मुस्तफा से अगर बेखबर है हमें दिल छुड़ाने की कोशिश न करना, और मैं किसी का अगर सलीका नहीं है तो पीने पिलाने की कोशिश न करना, और खुदावंद की जस्तजू करने वाले, खुदावंद की जस्तजू करने वाले, वक्त तहज्जुद वुजू करने वाले, खुदावंद की जस्तजू करने वाले, वक्त तहज्जुद वुजू करने वाले, अगर दूर है तू मोहम्मद के घर से, अगर दूर है तू मोहम्मद के घर से, खुदा को मनाने की कोशिश न करना। बारगाह रिसालत इमाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में अकीदत और मोहब्बत के फूल निशाओं फरमाएंगे। हैदराबाद से मेहमान साथी जनाब कासिम अली शाह साहब, उनसे गुजारिश है कि वो तशरीफ लाएं और सरकार आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या रसूल अल्लाह सल्लम अलैहि कमाल दे अदगी सल्लल्लाहु अलैहि रसूल सल्लम अलैहि हबीब अल्लाह हर रोज शबे जब याद मदीना आता है सजदों की कमाई पर चीज से मिल जाती है जो दर पे नबी के जाता है, हर चीज से मिल जाती है जो दर पे नबी के जाता है, दिल मजबूरी पे रोता है, मेरा दर्द कहाँ तेरी जात कहाँ मेरी फिक्र तेरी बात तेरी बात कहाँ, अपना सा एक भिखारी हूँ, अपना सा एक भिखारी हूँ। दोस्तों इंतजार की घड़ियां खत्म होती हैं,
انجمن سرفروش اسلام کے سرپرست اعلی حضرت قبلہ کعبہ ریاض احمد گوہر شاہی مدر ضلع الالی کا اور پھر ایک مرتبہ ساتھیوں کا تحیہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ سرکار نے ہمیں قیام عطا فرمایا اور ان شاء اللہ تعالیٰ بھی آپ سرکار کا نورانی الہامی عرفانی بیان سنیں گے تو جب سرکار کا بیان دوستو شروع ہو جائے تو پنڈال سے کوئی بھی ساتھی نعرہ نہ لگائے پنڈال سے کوئی بھی ساتھی نعرہ نہیں لگائے گا جہاں پر اپنی نشستوں پر بیٹھے ہیں وہاں پر بیٹھے رہے کہ لو جب مر کرے اور قبلہ کعبہ سرکار شاہ صاحب کا خطاب سنیں خدا کی قسم یہ لمحے زندگی میں بار بار آیا نہیں کرتے یہ لمحہ ہو سکتا ہے کہ زندگی میں بار آئے ہی نہ اور جو قبلہ کعبہ سرکار شاہ صاحب کا خطاب ہوتا ہے وہ سن کے انسان کے اندر کا قلب کا کیا خدا کی قسم تمام چیزیں تڑپ اٹھتی ہیں کیونکہ ولی کامل کی نگاہ میں بہت زیادہ تاثیر ہوتی ہے اگر پتھر پر بھی پڑ جائے تو اسے مون کر دیتی اور جب کسی گناہ علودہ دل کے اوپر پڑتی ہے جب کسی زد علودہ دل کے اوپر پڑ جاتی ہے تو اس کے زد کو اس کے گناہ کو اتار کر اس کے اندر اس میں ذات نقش کر دیتی ہے تو آئے حضرت قبلہ سید ریاض احمد گوہر شاہی مدہ ضلع علی کا خطاب سنتے ہیں اکرام ہمارے مرشد انجمن کے سرپرست بانی کا خطاب شروع ہونے سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے صدا کروں گا استقبالیہ نعرہ سے جواب دیجئے نعرہ تکبیر اس سوچ سے جواب دے کہ آپ کا قلب اس میں ذات سے روشن ہے اگر ہے تو اپنے قلب کا اظہار کیجئے نعرہ تکبیر نعرہ نعرہ ذرا جھول کے بولے اللہ ایمان سے بولے ہے جان ہماری پہچان ہماری ہر دل پہ لکھا ہے ہر دل پہ جمع ہے ہر دل پہ بولے نارا حسنا بعد میں دیکھو میرا کا نارا لاہور میں دیکھو ڈاکٹر کا نارا پنڈی میں دیکھو بڑی مام کے بولو سیون میں دیکھو شہزاد کارے ڈجی میں دیکھو سخی کا نارا سخی کا نارا اجمیر میں دیکھو خواجہ یہ بولو میزان میں دیکھو شمس کا نارا شمس کا نارا بستان میں دیکھو بستانی نارا مرشد کی عطا ہے تو ہر جملہ ہے تو ہر جملہ لو تو ہر جملہ لو نجمی سے کہہ دو ہم سے نہ الجھو ہے شان ہماری پہچان ہماری طاقت ہے ہماری ہے آن ہماری تم ڈھونڈ پھاڑو تم جھل سے کرا لو تم سب میں لگا لو نوجوانوں نے اسلام کی نئی حیات رکھنے کے خالق انجمن سرفروش اعلی اسلام کے سرپرست روحانی خطاب بھائی خون حاضری ساتھیو السلام علیکم آپ کے شہر میں اس سے پہلے بھی کئی دفعہ آنا ہوا آنے کا مقصد کوئی سیاست نہیں ہے کوئی حکومت کا نقطہ چینی نہیں ہے
हर शहर में हर मोहल्ले में अहले दिल होते हैं, अहले दिलों को निकालना मकसद है और दिल की आवाज दिलों तक पहुंचाना मकसूद। हजूर पाक के जमाने में दो तरह का इलम था, दो तरह की इबादत थी, एक जाहरी एक बातनी, एक जुबान वालों के लिए और एक दिल वालों के लिए। आपके जमाने में जिन लोगों ने सिर्फ जहरी इबादत पर कनात करी उनमें कोई खारिज हुए कोई मुनाफिक हुए, और जिन लोगों ने वो बातनी इलम भी हासिल किया वो तो सहाबी या रसूलुल्लाह कहलाए और वलियों से भी आला मकाम हासिल करके चले गए। अब वो जहरी इबादत जहरी तालीम बच्चा बच्चा जानता है, वो बातनी इलम जिसको मुसलमान प्रमोश करके तबाह हो गया, कई फिल्मों में तकसीम हो गया और उसकी तशरीह जरूर हुई है। जहरी इलम हर मस्जिद में हदीस शरीफ में हर उलमा के पास, लेकिन वो बातनी इलम ना उलमा के पास ना मसाजिद में ना हदीस शरीफ में। हदीस शरीफ में सिर्फ उसके इशारे हैं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला फरमाते हैं कि मुझे हुज़ूर पाक से दो इलम हासिल हुए, एक तुम्हें बता दिया, अगर दूसरा बताऊं तो तुम मुझे कत्ल कर दो। कुरान मजीद में भी उसके इशारे हैं कि फिजर अलैहिस्सलाम को इल्म लदुनी था, इशारा है इल्म नहीं है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मैंने 70 मरतबा अल्लाह का दीदार किया, 120 मसले सीखे, सिर्फ 4 मसले लोगों को बताए, सबने इनकार कर दिया। हजूर पाक फरमाते हैं मुझे अल्लाह ताला से 3 इलम हासिल हुए, एक आम के लिए, एक खास के लिए और एक सिर्फ मेरे लिए। और एक और वाक्य है, एक दफा शाह शमस तबरेज़ रहमतुल्लाह मौलाना रूमी के मकतब में चले गए, वो कुछ किताबों का मुताले कर रहे थे। शाह शमस पूछते हैं कि यही चीज, वो फरमाते हैं कि आ इलमास के तू नमे दानी, कि ये वो इलम है जिसको तुम नहीं जानते। इतने में मौलाना साहब को रफा हाजत की जरूरत पड़ी, गए वापस आए, देखा मेज पे किताबें नहीं थी, पूछा मेरी किताबें थी किधर गई, उन्होंने कहा मैंने पानी के होज में फेंक दी। मौलाना साहब ने कहा कि ये मेरे कीमती नुस्खे थे, कलमी नुस्खे थे, अब तो बर्बाद हो गए होंगे। उन्होंने कहा घबराते क्यों, अभी निकालता हूं, जब पानी से निकाली तो वो उसी तरह खुश थी। उस वक्त मौलाना ने पूछा कि ये चीज, उन्होंने कहा ये आ इला मस्क तू हमें जाने, कि ये वो इलम है जिसको तुम नहीं जानते। इसका मकसद है ये इलम है, इलम बातन है। एक और बुजुर्ग गुजरे हैं हजरत अब्दुल्ला इब्ने मुबारक अमरोजी, उन्होंने जबान वालों को कुरान मजीद से सुधारा और दिल वालों को जिक्र अल्लाह से सुधारा, तब उनको राजी अल फरीकैन कहते हैं। अब वो दिल का इलम क्या है, जिस तरह ये जबान अल्लाह अल्लाह करती है इसी तरह वो दिल गोश का लोटना भी अल्लाह अल्लाह कर सकता है। इस तरह ये जबान अल्लाह अल्लाह करती है इसी तरह वो दिल वो भी अल्लाह अल्लाह कर सकता है। लोग कहते हैं ये दरवेशों का ख्याल है, हमने दिल देखा है गोश का लोटना है, वो अल्लाह अल्लाह कैसे कर सकता है। और हम कहते हैं ये जबान ये भी गोश का लोटना है, ये अल्लाह अल्लाह कैसे करती है। फर्क यह है कि ये जबान दो जबड़ों के दरमियान लटकी हुई है, गोश का लोटना है, और वो दो पसलियों के दरमियान लटका हुआ है, ये भी लोटना वो भी लोटना। इस जबान में कोई ताकत नहीं है कि ये अल्लाह अल्लाह करे, इसको अल्लाह अल्लाह कराने के लिए एक मखलूक है जिसका नाम है लतीफा अफ्फा, वो सीने के दरमियान में है।
اگر کسی کی وہ مخلوق ختم ہو جائے تو ڈاکٹر کہتے ہیں زبان تو صحیح ہے پتہ نہیں بولتا کیوں نہیں ہے. انسانوں اور جانوروں میں ان مخلوقوں کا فرق ہے. اگر وہ مخلوق جانوروں میں ہوتی تو ان کی بھی زبانیں ہیں, وہ بھی کچھ نہ کچھ بولتے, تو اتنا سے ہی بولتے. اب یہ مخلوق جس کا نام لطیفہ اقفا ہے وہ آزاد ہے, اسی طرح وہ جو گوشت کا لوٹا ہے اس کے ساتھ بھی ایک مخلوق ہے جس کا نام ہے لطیفہ قلم. یہ مخلوق آزاد ہے, وہ ایک لاکھ 80,000 جالوں کے اندر بند ہے. اگر کوئی شخص اس مخلوق کو بھی آزاد کرا لے تو جس طرح یہ زبان اللہ تعالیٰ کرتی ہے اسی طرح وہ دل بھی اللہ تعالیٰ کرتا ہے. اب رہا سوال کہ وہ مخلوق کس طرح جاگے, وہ ایک لاکھ 80,000 جالوں کے اندر بند ہے, وہ کس طرح جاگے؟ اگر کسی شخص نے انڈا نہ دیکھا ہو, اسے کہا جائے یہ ہوا میں اڑے گا, یہ چوں چوں کرے گا, وہ کہے گا تو غلط کہتا ہے. جو ہے الیکٹرک فالٹ ایسے ہی کر رہے ہیں. کسی نے انڈا نہ دیکھا ہو, اسے کہا جائے یہ ہوا میں اڑے گا, چوں چوں کرے گا, وہ کہے گا تو غلط کہتا ہے. نہ اس کی ٹانگیں ہیں, نہ زبان ہے, نہ پر ہیں, یہ کس طرح ہوا میں اڑے گا؟ اس کا نام بیزا ہے, یہ نقل ہے تمہارے بیزے کی, تمہارے اندر بیزا ناسوتی ہے. اس کے اوپر 3 چھلکے ہیں اور اس کے اوپر 180,000 جالے ہیں. اس کے اندر ایک چوزا بند ہے اور اس کے اندر ایک رشتہ بند ہے. اس کو زہری گرمی کی ضرورت ہے اور اس کو اللہ کی ضربوں کی ضرورت ہے. اس کو مرغی چاہیے اور اس کو مرشد چاہیے. مرغی کیا کرے گی کہ اس کی طاقت کے حساب سے اس کو گرمی پہنچائے گی, اور مرشد اس کے سینے کے زخم کے حساب سے اس کو گرمی پہنچائے گا. اور جب وہ انڈا پھٹے گا تو بغیر سیکھے سکھائے چوں چوں کرے گا, اس کی فطرت ہے. اور جس طرح اور جب یہ انڈا بیضا ناسوتی یہ پھٹے گا تو بغیر سیکھے سکھائے اللہ اللہ کرے گا, اس کی فطرت ہے اللہ اللہ. اس وقت آدمی دیکھے گا کہ میرے اندر کون سی چیز بیدار ہو گئی جو اللہ اللہ کر رہی ہے. اب آدمی اس کا استاد بن جائے گا, اس کا کام صرف اللہ اللہ کرنا ہے. وہ جب مخلوق جاگ اٹھی, یہاں سے پھر 2 طرح کی تسبیح چلتی ہے, ایک عام لوگوں کی تسبیح, ایک خاص کی تسبیح. عام کی تسبیح بازاروں میں ملتی ہے, اس کا کیا کام ہے؟ وہ ٹک ٹک کرتی ہے, زبان اللہ اللہ کرتی ہے, وہ ٹک ٹک زبان اللہ اللہ. لیکن اب وہ تسبیح بھی بار, وہ جو اللہ اللہ ہو رہی ہے وہ بھی بار, اب جو اس کا نور بن رہا ہے وہ بھی بار. ایک دفعہ اللہ کہہ لینا کافی ہے, گھڑی گھڑی اللہ اللہ کیوں کرتے ہیں؟ جس طرح بادل آپس میں ٹکراتے ہیں تو بجلی بنتی ہے, اسی طرح جب اللہ اللہ آپس میں ٹکراتے ہیں تو نور بنتا ہے. اب جو اس تسبیح سے اللہ اللہ سے نور بنا وہ بھی بات. یہ عبادت ہے, روحانیت نہیں ہے. اب اسی کی طرح کی تسبیح تمہارے اندر ٹک ٹک کر رہی ہے. اب تم نے اس لطیفہ قلب کو اس ٹک ٹک کے ساتھ ملایا, اب اس کے ساتھ اللہ اللہ کرنا شروع کر دیا. اب وہ ٹک ٹک نہیں رہی, وہ اللہ اللہ بن گئی. جب اللہ اللہ بن گئی, اب اس ٹک ٹک کا کیا کام ہے؟ وہ خون کو نس نس میں دھکیلتی ہے, پھر خون اوپر آتا ہے, پھر اس کو نس نس میں دھکیلتی ہے. اب وہ ٹک ٹک کے ذریعے اللہ اللہ نس نس میں چلا گیا, پورے خون میں چلا گیا. جب پورے خون میں چلا گیا اس وقت ایک دفعہ دل اللہ کرے تو شاہ ولی اللہ فرماتے ہیں تجھے 3.5 کروڑ اللہ اللہ کرنے کا ثواب ملے گا. المدد المدد
فرماتے ہیں کیسے ملے گا کہ تیرے اندر 3.5 کروڑ نسیں ہیں, دل نے ایک دفعہ اللہ کری 3.5 کروڑ نسیں گوج ہوتی. صحیح سلطان بور رحمت اللہ فرماتے ہیں 72,000 اور سواب ملتے ہیں اگر دل ایک دفعہ اللہ کہے تو. کیسے ملتے ہیں؟ یہ جو مسان ہے یہاں سے پسینہ آتا ہے یہ 72,000 ہوتے ہیں. دل نے ایک دفعہ اللہ کری 72,000 آوازیں یہاں سے بھی گونجی. پھر علامہ اقبال نے فرمایا پھر خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. فرماتے ہیں کہ خودی کو کر بلند اتنا, اور خودی کا مطلب سمجھایا, خودی کا سر نہ لا الہ الا اللہ, تو لا الہ الا اللہ کا اتنا ذکر کر کہ لوگ کہیں مجنو ہے اور منافق کہیں ریاکار. وہ جو پہلا درجہ تھا تسبیح والا وہ مسلمان کا تھا, وہ مومن نہیں ہو سکتا. آپ دن رات تسبیح پڑھتے رہے, نوافل تلاوت کرتے رہے, آپ مسلمان ہیں. مومن کی تشریح صورت اجرات میں ہے. اعراب نے کہا ایمان لے آئے, اللہ تعالیٰ نے فرمایا نہیں, ان کو کہو صرف اسلام لائے. مومن تب بنو گے جب نور تمہارے اندر داخل ہوگا. اب تمہارے اندر نس نس میں نور داخل ہو گیا, اب تم مومنوں میں آؤ. مسلمانوں میں درجے ہیں, فرقے ہیں, 72 فرقے ہیں, ایک دوسرے کو کافر منافق کہتے ہیں, اور مومن میں کوئی فرقہ نہیں ہے. مومن سارے بھائی بھائی ہیں. مومن نہیں کہتا میں سنی ہوں, میں شیعہ ہوں, میں وہابی ہوں. مومن کہتا ہے بس امتی ہوں تمہارا یا رسول اللہ. عام آدمی اگر اس جگہ پہنچ جائے تو اس کو نور کہتے ہیں, کیونکہ نس نس میں نور چلا گیا, اس کو نور کہتے ہیں. اگر کوئی عالم ہے وہ اس مقام پر پہنچ جائے تو اس کو نور علی نور کہتے ہیں. وہی عالم ہے جن کے لیے حضور پاک نے فرمایا کہ میرے عالم بنی اسرائیل کی نبیوں کو مانن والے, اور واقعی ان کی توہین مذہب اسلام کی توہین ہے. ایسے عالم ہم نے دیکھے ہیں. ملتان میں کاظمی صاحب تھے, لاڑکانہ میں مشری صاحب تھے, اس شہر میں بھی ایک تھے سردار صاحب تھے, وہ انہی عالموں میں سے تھے. اور جو لوگ جو عالم اس علم باطن کے بغیر ہے اس کو عالم سو کہتے ہیں, اور عالم سو کے لیے حضور پاک نے فرمایا جہل عالم سے ڈرو اور بچو. اصحابہ نے پوچھا عالم بھی اور جہل بھی, کہ جس کی زبان عالم عالم اور دل سیاہ یعنی جہل. اب جب دل کی دھڑکن کے ساتھ اللہ تعالیٰ مل گئی, وہ تسبیح کام کاج کرنے لگا, گر گئی, سونے لگا, رکھنی پڑی, اور یہ تسبیح 24 گھنٹے چلتی رہتی ہے. کام کاج بھی کر رہا ہے, سو بھی رہا ہے, اللہ اللہ ہو رہی ہے. سلطان صاحب فرماتے ہیں کہ کچھ جاگتے ہوں سوتے ہوں تو کچھ سوتے ہوں جاگتے ہوں. کچھ لوگ ایسے ہیں جو ساری رات جاگ کر بات کرتے ہیں لیکن ان کا شمار سو ہوں میں, اور کچھ لوگ بستروں پہ سو رہے ہیں, ان کے دل اللہ اللہ کر رہے ہیں. حضور پاک فرماتے ہیں ہم سوتے ہیں ہمارے دل نہیں سوتے. فرماتے ہیں ہم سوتے ہیں ہمارے دل نہیں سوتے. تو جب کوئی ذکر قلم میں چلا جاتا ہے, اس وقت ایک شاعر نے کہا گناہگار پہنچے در پاک پر زاہد و پارسا دیکھتے رہ گئے. بھائی زاہد و پارسا کیسے دیکھتے رہ گئے اور گناہگار کیسے در پاک پہ پہنچ گئے؟ جب زاہد و پارسا نے کوئی نیکی کری, کتاب پہ لکھی گئی. اب وہ جو نیکیاں کر رہا ہے کتاب پہ لکھی جا رہی ہیں, لیکن اس کے دل میں تکبر بھی آ رہا ہے کہ میں نیکیاں کر رہا ہوں, اور وہ تکبر دل کے اوپر دبے لگاتے جا رہا ہے. اب تک اس کی فائل نیکیوں سے اور نمازوں سے بھر گئی, اور دل وہ بھی تکبر سے بھر گیا.
جب دل تکبر سے بھر گیا تو اللہ تعالیٰ کبھی کبھی اپنے بندوں کو دیکھتا ہے، وہ فیلوں کو نہیں دیکھتا، وہ دلوں کو دیکھتا ہے۔ جب اس کے دل کو دیکھا تکبر سے بھرا پایا، اللہ تعالیٰ اس سے بیزار ہو گیا، اللہ تعالیٰ اس سے بیزار ہو گیا۔ جب اللہ تعالیٰ اس سے بیزار ہو گیا تو اس کی نیکیاں برباد ہو گئیں۔ ایک حدیث ہی میں ہے کہ جس میں ذرا بھی کبر اور بخل ہے وہ جنت کے قابل نہیں۔ شیطان نے اگر مار کھائی، وہ بھی بہت بڑا عابد تھا، نمازی تھا، اگر مار کھائی تو تکبر سے مار کھائی۔ اب وہ گنہگار کیسے پہنچ گیا تھا پاک پہ؟ جب کسی گنہگار نے گناہ کیا تو اس کی فائل پہ بھی گناہ لکھا گیا، اس کے دل پہ بھی ایک دبل لگایا گیا۔ اب کیا ہوا کہ اس کی فائل بھی گناہوں سے بھر گئی اور اس کا دل بھی گناہوں سے کالا ہو گیا۔ اس نے دل کو سفید کرنے والا ایک نسخہ سیکھ لیا۔ ادیشری میں کہ ہر چیز کو صاف کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی ہتھیار ہے، دل کو صاف کرنے کے لیے ذکر اللہ۔ اس نے اللہ اللہ کرنا شروع کر دی، اللہ اللہ کرنے سے اس کا دل صاف ہو گیا۔ جب دل صاف ہو گیا تو اللہ تعالیٰ نے بھی کبھی اس کے دل کو دیکھا، جب دل کو دیکھا تو اس کے اوپر مہربان ہو گیا۔ جب مہربان ہو گیا اور فائل دری کی دری رہ گئی، اور جو لوگ اللہ اللہ کرتے ہیں وہ سخی بھی ہو جاتے ہیں۔ ایک دفعہ عیسیٰ علیہ السلام نے شیطان سے پوچھا کہ تیرا بہترین دوست کون ہے؟ اس نے کہا کہ کنجوس عابد۔ کہ وہ کس طرح؟ کہ اس کی عبادت کو اس کی کنجوسی عیاں کر دیتی ہے۔ تو تیرا سب سے بڑے دشمن کون ہے؟ اس نے کہا گنہگار سخی۔ کہ وہ کیسے؟ کہ اس کی سخاوت اس کے گناہوں کو جلا دیتی ہے۔ تیرا شاہی میرا شاہی، دین نبی کا سچا بھائی۔ یہ پہلا درجہ مسلمان کا، یہ درجہ مومن کا۔ جب نس نس میں نور چلا گیا تو یہ درجہ مومن کا۔ اس کے بعد پھر ولایت شروع ہوتی ہے۔ ولایت تو آسمانوں سے نہیں آتی، ولایت تمہارے اندر موجود ہے۔ جو بھی بچے اس دنیا میں آیا ولایت کا راز لے کے آیا، ہاں کافر کا، ہندو کا، مسلمان کا، کہ شاید کافر بھی مسلمان ہو جائے اور یہ راز سیکھ لے۔ اور تاریخ ہوا ہے کہ کافروں کے بچے بھی مسلمان ہو کے بڑے بڑے ولی بن گئے۔ تمہارے جسم میں کچھ مخلوقیں ہیں، سات مخلوقیں ہیں، ان کو لطحے بولتے ہیں، نو ان کے خلیفے ہیں، ان کو جسے بولتے ہیں، نو جو سات، 16 مخلوقیں اس تمہارے ڈھانچے میں بند ہیں۔ اب وہ تمہارے اندر نسوں کے اندر ہیں۔ جب تمہاری نسوں میں اللہ اللہ کا نور جانا شروع ہو گیا تو وہ جو اندر مخلوقیں ہیں ان کو غذا ملنا شروع ہو گئی۔ ان کی غذا اللہ کا نور ہے۔ جب ان کو غذا ملنا شروع ہو گئی تو وہ اندر بیدار ہوئی۔ جب بیدار ہوئی تو پھر انہوں نے بھی اللہ اللہ کرنا شروع کر دیا۔ وہ تمہاری نسوں میں، نشوں کے ذریعے جو اندر مخلوقیں ہیں انہوں نے اللہ اللہ کرنا شروع کر دیا۔ اب تم نے دیکھا ہوگا کہ خواب میں یہاں سوتے ہو، دوسرے شہر میں گھومتے ہو، تم نہیں ہوتے، لیکن تمہارے اندر کی کوئی چیز ہوتی ہے جس کا نام ہے لطیفہ نفس۔ اس کا تعلق جنوں سے ہے، وہ شیطانی محفلوں میں گھومتا رہتا ہے۔ اب تمہارے اندر جب وہ اللہ کا نور گیا تو وہ رحمانی طاقتیں بھی جاگ اٹھی۔ اب تم نے خواب میں دیکھا کہ حضور پاک کے روزے کے گرد منڈلا رہے ہو، کھانا کعبہ کا طواف کر رہے ہو، ولیوں کی درباروں کی طرف تمہارا رخ ہو گیا۔ وہ اس چیز ہے جو اندر جاگ اٹھی۔ 12 سال اندر اللہ اللہ ہوتی رہی۔ 12 سال میں وہ جو مخلوقیں ہیں وہ بالکل جوان ہو گئی، بالغ ہو گئی، اللہ کے نور سے بالکل بالغ ہو گئی۔ جب وہ بالغ ہو گئی تو اب سونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب تم نے سوچا، دیکھیں حضور پاک کیا کر رہے ہیں، تم نے سوچا وہ اس سینے سے نکل کر حضور پاک کے قدموں میں ہے۔ بلے شاہ فرماتے ہیں، لوکی پن ویلے عاشق ہر ویلے، لوکی مسیتی عاشق قدم۔ کہ جو لوگ 5 وقت رب کو یاد کرتے ہیں،
ان کی انتہا مسجد ہے, با جماعت ہو جائیں گے اور کیا کریں گے. لیکن جو لوگ اس کے ساتھ اور اللہ اللہ بھی کرتے ہیں وہ حضور پاک کے قدموں میں پہنچ جائیں گے, قدموں میں پہنچ گئے نوازت ہو گئے. اب تم نے سوچا دیکھیں اوپر کیا ہو رہا ہے, تم نے سوچا وہ چیزیں اوپر پرواز کر گئیں. فرشتوں نے روکا نہیں, رکی, کہنے لگے جو کچھ بھی ہے بیت المعمور سے آگے جل جائے گا, وہاں تو فرشتے بھی نہیں جا سکتے. اور وہ بیت المعمور سے بھی آگے چلی گئی, وہاں پہنچ گئی جہاں رب کی ذات ہے. ظاہری جسم سے حضور پاک وہاں پہنچے اور ان مخلوقوں میں سے یہ ولی وہاں پہنچتے ہیں. اس وقت فرشتے کہتے ہیں کہ واقعی انسان اصل مخلوقات ہے, ہم بیت المعمور سے آگے نہیں جا سکتے, یہ وہاں سے بھی ہو کر آ گیا جہاں رب کی ذات ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, فیضان اولیاء, فیضان اولیاء. اس کے بعد کیا ہوا کہ تم مر گئے. ہمارا ایمان ہے کہ مرنے کے بعد سب کی روحیں آسمانوں پہ چلی جاتی ہیں, تو پھر کبھی سوچا دربار والوں کی بھی روحیں آسمانوں پہ چلی جاتی ہیں, تو پھر دربار میں کیا ہے؟ وہ جو اضافی چیزیں تھیں روحیں ان کی بھی آسمان پہ چلی گئیں, وہ اضافی چیزیں جن کو لطائف بولتے ہیں وہ ولی بن کے دربار پہ بیٹھ گئی. لوگوں کو فیض پہنچاتی ہیں, نماز پڑھتی ہیں, ذکر کرتی ہیں, اور قیامت تک اس کا ثواب ان کی روح کو ملتا رہے گا. شب معراج میں حضور پاک موسیٰ علیہ السلام کی قبر سے گزرے, دیکھا موسیٰ علیہ السلام قبر میں نماز پڑھ رہے ہیں. آپ فوراً اوپر پہنچے, دیکھا موسیٰ علیہ السلام وہاں بھی موجود ہیں. مجد رحمۃ اللہ سے کسی نے پوچھا کہ آپ کو فلاں دن خانہ کعبہ میں دیکھا, فرمانے والے میں نہیں گیا. دوسرے نے کہا اسی دن حضور پاک کے روزے پہ دیکھا کہ میں نہیں گیا. تیسرے نے کہا اسی دن غوث پاک کے روزے پہ دیکھا کہ میں نہیں گیا. لوگوں نے پوچھا پھر کیا تھا, فرمانے لگے میرا اندر تھا. جتنے بھی یہاں بیٹھے ہیں وہ اندر سب کے اندر موجود ہے. اگر ان 16 میں سے تم ایک کو بھی جگا لو تو تم مر کے بھی زندہ ہو. اگر تم نے اپنی زندگی میں ان کو برباد کر دیا, 40 سال کے بعد وہ ختم ہونا شروع ہو جاتی ہیں, آہستہ آہستہ 40 سال کے بعد ختم ہونا شروع ہو جاتی ہیں, اور مرتے وقت ہو سکتا ہے وہ ختم بھی ہو جائیں. غوث پاک کی ایک وقت میں 9 آدمیوں نے دعوت پکائی, 9 کے گھر جا کے کھانا کھایا. بہت سے لوگ کہتے ہیں ایسا کیسے ہو سکتا ہے, لیکن جو لوگ آپ کو ماننے والے ہیں وہ کہتے ہیں ایسا ضرور ہوا, ان کو بھی نہیں پتا کیسے ہوا. غوث پاک کا جسم مبارک مسجد میں مؤذن کے پاس تھا اور وہ جسم کے اندر کی چیزیں ادھر جا کے کھانا کھا رہی تھیں. اگر انہوں نے کھانا کھایا ہوگا, بیٹھی بھی ہوں گی, اٹھی بھی ہوں گی, باتیں بھی کری ہوں گی, اور جس میں اٹھنے بیٹھنے باتوں کی طاقت ہے نماز میں یہی کچھ ہے. ہو سکتا ہے ان کی نماز خانہ کعبہ میں ہوتی ہو, اور وہ جو کہتے ہیں کہ درویش کی نماز عرش مولا میں ہوتی ہے, یہ جسم عرش مولا میں نہیں جاتا ہے, وہ جسم کی اندر کی چیزیں عرش مولا میں جاتی ہیں, اور اس کا ثواب کس کو ملتا ہے؟ جس کی ہے. جب کوئی شخص اللہ اللہ کے تصور میں لگتا ہے, اللہ اللہ کا تصور جماتا ہے, تو کسی کے دل پہ لفظ اللہ جم جاتا ہے. ترکی میں ایک آدمی کے دل کا آپریشن ہوا, کوئی 4-5 سال کی بات ہے, اس کے دل کے اوپر لفظ اللہ لکھا ہوا تھا. یہ خبر اخباروں میں بھی آئی. خواجہ بہاوی نقشبند رحمۃ اللہ کو نقشبندی کیوں کہتے ہیں؟ وہ لوگوں کے دلوں پہ لفظ اللہ نقش کر دیتے, لوگوں کو نظر آتا. اور کوئی لوگ ایسے ہیں جو اللہ اللہ کرتے رہتے ہیں تو ان کے دل میں مدینہ بس جاتا ہے, مدینہ کا نقشہ ان کو نظر آتا ہے, پھر وہ کہیں بھی ہے مدینے میں. اور کچھ لوگ ایسے ہیں کہ ہر وقت اللہ اللہ کرتے رہتے ہیں تو ان کے دل پہ خانہ کعبہ بس جاتا ہے. جب خانہ کعبہ بس جاتا ہے تو اس وقت مولانا رومی نے کہا کہ یہ کعبہ ان 1000 کعبوں سے بہتر ہے.
اس کی بنیاد ابراہیم علیہ السلام نے رکھی اور اس کی بنیاد اللہ تعالیٰ رکھتا ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ غوثیہ، المدد۔ ایک دفعہ مجدد الافسانی احمد اللہ نے دیکھا کہ باطنی مخلوق ان کو سجدہ کر رہی ہے۔ آپ بڑے گھبرائے کہ استدراج تو نہیں ہے، سجدہ جائز نہیں ہے، یہ سجدہ کیوں کر رہے ہیں؟ آواز آئی، گھبراؤ نہیں، یہ تمہیں سجدہ نہیں کرے، وہ جو تمہارے اندر خانہ کعبہ بس گیا یہ اس کو سجدہ کر رہے ہیں۔ جب رابعہ بصری رحمۃ اللہ کے دل میں خانہ کعبہ آیا تو اس خانہ کعبہ کو حکم ہوا جا جا کے اس کا طواف کر، اس خانہ کعبہ کو حکم ہوا کہ جا جا کے اس کا طواف کر۔ شاہ منصور بھی یہی کہتے کہتے سولی پہ چڑھ گئے، وہ کہتے تھے تو اس کعبے میں کیوں جاتا ہے جبکہ تیرے اندر خانہ کعبہ موجود ہے، اے تو اپنے اندر خانہ کعبہ بسا، وہ خانہ کعبہ ادھر آئے، یہی کہتے کہتے سولی پہ چڑھ گئے۔ تو علامہ اقبال بھی کہتے ہیں، انہوں نے کہا کہ تو بھی تو ہر جائی ہے، ان کے اسی بات پہ فتویٰ لگا۔ اب لوگ کہتے ہیں کہ حبل الورید اللہ تعالیٰ شاہراہ کے نزدیک ہے، ہر آدمی کہتا ہے کہ میری شاہراہ کے نزدیک ہے۔ علامہ اقبال نے بھی یہی کہا تھا کہ ہم شراب پیتے ہیں، کچھ بھی کرتے ہیں، تو بھی ہمارے ساتھ ہوتا ہے، پھر ہمارے ساتھ ہوتا ہے، پھر حساب کتاب کس چیز کا؟ تو پھر جب انہوں نے جواب دیا تھا، یہی کہا تھا، وہ انہی کے حبل الورید ہے جن لوگوں نے اس کو اپنے اندر بسا لیا۔ اور ایک حدیث شریف میں ہے کہ بندہ نوافل کے ذریعے اتنا میرے قرب حاصل کر لیتا ہے کہ میں اس کے ہاتھ بن جاتا ہوں جسے پکڑتا ہے، اس کی زبان بن جاتا ہوں جس سے وہ بولتا ہے۔ وہ ان لوگوں کے لیے ہے جو خانہ کعبہ کو یا اللہ اللہ کو اپنے سینے میں بسا لیتے ہیں۔ اور یقین کرو کہ علم باطن کے بغیر زہر کوئی اعتبار نہیں ہے۔ ایک حدیث میں ہے کہ لا صلاتا الا بحضور قلب، دل کی حاضری کے بغیر نماز نہیں ہوتی۔ تم کہتے ہو ہم دل سے نماز پڑھتے ہیں، گرمیوں میں، سردیوں میں مسجد میں جاتے ہیں، دل سے نہیں جاتے تو کیا ہوتا؟ بس یہی ایک نقطہ ہے، اگر سمجھ میں آ جائے تو۔ تم نے دیکھا ہوگا کہ تمہارا کوئی ہمسایہ یا عزیز 20-25 سال تمہارے ساتھ نمازیں پڑھتا رہا، وہ بھی تمہاری طرح مسجد میں گرمیوں سردیوں میں جاتا تھا، لیکن ایک دن پتہ چلا کہ وہ غیر مقلد ہو گیا۔ اگر اس کی ایک نماز بھی قبول ہوتی تو وہ غیر مقلد کیوں ہوتا؟ جس طرح تم نمازیں پڑھے ہو وہ بھی اسی طرح نمازیں پڑھتا تھا۔ ہو سکتا ہے وہ 20-25 سال کے بعد غیر مقلد ہوا، تم 30-40 سال کے بعد غیر مقلد ہو جاؤ، کیا اعتبار ہے؟ وہ بھی لا صلاتا والا تھا، تم بھی لا صلاتا ہے، لا بحضور قلب والے ہو۔ نماز کی تین قسمیں ہیں، ایک نماز صورت ہے، ایک نماز حقیقت ہے، ایک نماز عشق۔ نماز صورت مسلمانوں کے لیے ہے، نماز صورت کا کوئی اعتبار نہیں ہے۔ مجدد صاحب فرماتے ہیں کہ ہر آدمی کی نماز صورت ہے، ہر آدمی کو چاہیے نماز حقیقت کی تلاش کرے۔ نماز حقیقت مومنوں کے لیے ہے اور نماز عشق ولیوں کی ہے۔ تیرا شاہی، میرا شاہی، دین نبی کا سچا دائی، میرے تیرے دل کا ماہی، بن کے مست ملنگ رہیں گے۔ نماز صورت کیا ہے؟ اس کو ہر فرقے والا پڑھ سکتا ہے۔ سکھ جاسوس بھی ایسی نماز پڑھ کے پڑھا کے چلے گئے، وہ نماز صورت پڑھا کے چلے گئے، وہ جو جاسوس تھے۔ اللہ تعالیٰ نے حضور پاک کو فرمایا قل هو اللہ احد، کہہ دیجئے اللہ ایک ہے۔ آپ نے آمین کہا، آپ نے لوگوں کو کہا کہہ دو اللہ ایک ہے، جنہوں نے آمین کہا وہ مسلمان ہوئے، جنہوں نے ہلو جت کری وہ منافق ہوئے، جنہوں نے نہیں مانا وہ کافر ہوئے۔
اب جب مسلمان نماز پڑھتا ہے وہ کس کو کہتا ہے دھیمے دھیمے کہہ دے اللہ ایک ہے, وہ تو جانتا ہے اللہ ایک ہے, وہ کس کو کہتا ہے کہہ دے اللہ ایک ہے, وہ اپنے دل کو کہتا ہے کہہ دے اللہ ایک ہے, دل جواب دیتا ہے گھر میں آٹا ہی نہیں ہے, یہ لوجت کرتا ہے مانتا ہی نہیں ہے, پھر کہتا ہے اللہ الصمد اللہ بے نیاز ہے, دل کہتا ہے بیوی بیمار ہے, لامیاں لید و لامی اولاد, دل کہتا ہے ڈیوٹی سے لیٹ ہو گئے, چل مانتا ہی نہیں ہے, کافروں کی زبان اقرار نہیں کرتی, منافقوں کے دل تصدیق نہیں کرتے اور فاسقوں کے جسم عمل نہیں کرتے, بتاؤ تمہارا دل تو منافق تھا, اور منافق دل کی نماز کیسی ہوگی, اس نے مانا ہی نہیں, یہ نماز صورت ہے. قرآن مجید فرماتا ہے ان نمازیوں کے لیے تباہی ہے جو نماز حقیقت سے بے خبر ہیں, ان کی نماز دکھاوا ہے, یہ نماز دکھاوا ہے, دکھاوا کیسے ہے, لوگوں کے سامنے اٹینشن کھڑا ہے, بڑے خشوع خضوع سے نماز پڑھ رہا ہے, لیکن اللہ تعالیٰ فرماتا ہے نہ عملوں کو دیکھتا ہوں, نہ شکلوں کو, نہ تیری داڑھی کو دیکھتا ہوں, نہ تیرے سجدے کو, نہ تیرے قلب اور نیت کو دیکھتا ہوں, جس کو اللہ دیکھتا ہے اس میں شیطانی خیال دنیاوی خیال, اور جس کو دنیا دیکھتی ہے اس میں اٹینشن کھڑا ہوا ہے, یہ نماز دکھاوا ہے, بھلے ساری عمر پڑھتے رہو, گھر میں اکیلے پڑھتے رہو تب بھی یہ نماز دکھاوا ہے, اور اس کے لیے قرآن مجید فرماتا ہے یہ تباہی بھی ہے, یہ تباہی بھی ہے, تباہی کیسی ہے, نماز بھی پڑھتا ہے اور تباہی بھی ہے, اب اس کا سینہ خالی ہے, نماز پڑھتا ہے اور دل میں تکبر آیا, اب تکبر کو تو اللہ اللہ نکالتا ہے, اس کے دل میں اللہ اللہ آیا ہی نہیں ہے, لوگوں نے کہا تہجد بھی پڑھتا ہے اور تکبر آیا, ایک دن بے نمازی کو دیکھا, بڑی حقارت سے دیکھا کہ میں تجھ سے بہتر ہوں, اور یہ نہیں پتا تکبر عزازیل کا اخوار کر نمازیں وہ بھی پڑھتا تھا, اس کو عزازیل کو تکبر نے اخوار کیا نا, نمازیں تو وہ بھی پڑھتا تھا, جب اس کے تکبر کی انتہا ہوگی تو کہنے لگا میرے جیسا اس دنیا میں اس وقت کوئی نہیں ہے, صرف کہتے ہیں کہ حضور پاک افضل ہیں, چلو ساری سنتے اپنا لو, وہ ساری سنتے اپناتا ہے, جب ساری سنتے اپناتا ہے پھر کہتا ہے مجھ میں اور حضور پاک میں کیا فرق رہا, وہ تو میرے بڑے بھائی کی طرح ہیں, جب یہاں تک پہنچا تو اس کا ایمان ہی چلا گیا, وہ نمازیں اس کا ایمان ہی لے گئیں, یہ نماز ہے جو تباہی کی طرف لے جاتی ہے, اس کو نماز صورت بولتے ہیں, اب دوسری نماز حقیقت ہے, اس کے لیے تمہیں سب سے پہلے اللہ اللہ سیکھنی ہوگی, دل کی دھڑکنوں کو اللہ اللہ میں لگانا ہوگا, پھر کوشش کرو گے کام کاج کرتا رہوں اللہ اللہ ہوتی رہے, اس کو بولتے ہیں دستکار میں دل یار میں, پھر کوشش کرو گے کوئی اخبار سالہ پڑھتا رہوں اللہ اللہ ہوتی رہے کامیابی ہو جائے گی, پھر کوشش کرے گا نماز پڑھتا رہوں اور اللہ اللہ ہوتی رہے, بن کے مست ملنگ رہیں گے, دو ہر تیرے سنگ رہیں گے, مخالف سارے دنگ رہیں گے, دو ہر تیرے سنگ رہیں گے, نماز پڑھتا رہوں اور اللہ اللہ ہوتی رہے, اس وقت زبان کہے گی قل ہو واللہ احد, کہہ دے اللہ ایک ہے, دل کہے گا اللہ اللہ, پھر زبان کہے گی اللہ الصمد, دل کہے گا اللہ اللہ, لم یلد ولم یولد, دل کہے گا اللہ اللہ, زبان اقرار کر رہی ہے, دل تصدیق کر رہا ہے اور جسم عمل کر رہا ہے, زبان ذکر مفصل میں اور دل ذکر مجمل میں, زبان تفصیل سے منا رہی ہے کہ کہہ دے اللہ ایک ہے, اور دل بغیر دلیل کے مان رہا ہے کہ اللہ ہی اللہ, زبان کا تصرف ہے وہ بی بی سی سے بولتے ہیں یہاں سنتے ہو, اور دل کا تصرف ہے یہاں گونجتا ہے عرش مولا والے سنتے ہیں, وہ نماز مومن کا معراج ہے, وہ لا صلاتا الا بحضور قلب, دل کی حاضری کے بغیر نماز نہیں ہوتی, جب دل حاضر ہو جاتا ہے وہ نماز مومن کا معراج بن جاتا ہے, اس کے بعد پھر ولی کی نماز شروع ہوتی ہے جس کو نماز عشق بولتے ہیں, ایک دفعہ کا واقعہ ہے کہ مجدد الافسانی رحمۃ اللہ مسجد میں گئے, دیکھا ایک آدمی سو رہا ہے, سوچے شاید نماز پڑھ کے سویا ہوگا, پھر گئے دیکھا سو رہا ہے, آپ عصر سے مغرب تک مسجد میں رہے تھے,
مغرب کی اذان ہو رہی ہے اور وہ سو رہا ہے, آپ نے اس کو جھنجھوڑا, اٹھ یا مسجد سے نکل جا یا نماز پڑھ. وہ فوراً اٹھا, وضو کیا, جماعت کھڑی ہونے والی تھی, بلند آواز سے کہا امام صاحب رک جائیں, امام صاحب رک گئے. اس نے فوراً نیتی دو رکعت سنت وقت فجر, دیکھتے ہیں فجر کا سما ہو گیا. پھر اس نے زہر کی نماز پڑھی, زہر کا سما ہو گیا. پھر عصر کی نماز پڑھی, ایک راوی لکھتا ہے سورج واپس آ گیا. اس وقت اس نے کہا مجدد صاحب آپ تو صاحب نظر تھے, بہتر تھا مجھے جگانے سے پہلے میرا حال دیکھتے, میں تو اسی کے پاس تھا جس کی تم نمازیں پڑھتے ہو. بولو مستی میں بولو صدیق کنارا عثمان پکارے تحریک ہماری. اب یہ جو بات بیان کری ہے یہ کوئی افسانہ نہیں ہے, یہ ایک حقیقت ہے. جب تک آدمی اس کے اوپر تجربہ نہ کرے یہ بات سمجھ میں نہیں آتی ہے. اب اس کا کچھ طریقہ بھی بتا دیں, ہو سکتا ہے کچھ اہل دل ہوں, اس کا طریقہ بھی بتا دیں اور اس کی اجازت بھی ہوتی ہے. ہر صفاتی اسم آپ کتاب سے دیکھ کر فیض حاصل لے سکتے ہیں, لیکن اسم ذات اس کے لیے اللہ اور اس کے حبیب کی اجازت ضروری ہے, کیونکہ اللہ اللہ کرنے سے اللہ سے دوستی ہو جاتی ہے. اگر آپ یا رحمانوں کا ذکر کرتے ہیں, ہر وقت کرتے رہیں, آپ اس کے رحم تک پہنچیں گے, بڑا کمال نہیں ہے. یا کریموں کا ذکر کرتے ہیں, اس کے کرم تک پہنچیں گے, اس کی ذات تک نہیں پہنچیں گے. لیکن جب اس میں ذات اللہ اللہ کا ذکر کریں گے تو اس کی ذات تک پہنچیں گے. تو وہ اپنی ذات تک لینے کے لیے اللہ اور اس کے حبیب کی اجازت ضروری ہوگی, تب اس تک پہنچ سکیں گے. اجازت کیا ہے؟ آپ یہاں تہجد پڑھتے رہیں, شیطان ایک کونے پہ کھڑا ہنستا رہتا ہے کہ تھکتا رہا تیرا دل تو میرے ہاتھ میں ہے, جب جی چاہوں گا موڑ دوں گا. باجد مستعمی رحمۃ اللہ جنگل میں گئے, جب اور عبادت کرتے تو شیطان ایک کونے پہ کھڑا رہتا, لیکن جب وہ اس میں ذات کو دل میں بساتے تو شیطان ان کو ستاتا, قریب آ کے ستاتا. ایک دن ان کو بڑا غصہ آ گیا, ڈنڈا لے کے اس کے پیچھے بھاگے کہ آج اس کو ماروں گا. آواز آئی, اے باجید یہ ڈنڈوں سے نہیں مرتا, یہ اللہ کے نور سے جلتا ہے, تو اتنا ذکر کر کہ نور علی نور ہو جائے. اور جب باجید بستامی رحمۃ اللہ نور علی نور ہو گئے تو شہر بستام سے جادوگر بھی چلے گئے, اب ہمارا عمل یہاں اثر نہیں کرتا. جب کوئی شخص اس میں اللہ کو دل میں بسانے کی کوشش کرتا ہے تو شیطان کے پاس ہندو فوج ہے, جنات کی بما اسلح, قرآن مجید گواہ ہے, حکم دیتا ہے جاؤ اس کو برباد کرو, تباہ کرو, کچھ بھی کرو, یہ لفظ اللہ اس کے اندر نہ جائے, ورنہ یہ شخص ساری عمر کے لیے ہمارے ہاتھوں سے گیا. اب تمہارے پاس تو ایک جن بھی نہیں ہے جو اس کا مقابلہ کرو, وہ سب سے پہلے آئیں گے تمہیں ستائیں گے, باز نہیں آئے بیمار کریں گے, باز نہیں آئے پاگل کر کے چلے جائیں گے. اور جب ہوش آئے گا تو یہی کہو گے خبردار اللہ مت کرنا, اس سے لوگ پاگل ہو جاتے ہیں. لیکن جہاں سے اس کی اجازت ہوتی ہے اللہ تعالیٰ ان کو بھی ایک رحمانی فوج دیتا ہے. وہ شیطانی فوج تم پہ ٹوٹ پڑی اور وہ رحمانی فوج شیطانوں پہ ٹوٹ پڑی, اور وہ رحمانی فوج اس وقت تک تمہارا ساتھ دے گی جب تک تمہارے اندر رحمان جاگ نہیں اٹھتا. پھر بندہ نہیں رہے, بندہ نواز بن گئے, غریب نہیں رہے, غریب نواز بن گئے. تیرا شاہی میرا شاہی گوہر شاہی گوہر شاہی بن کے مست ملنگ رہیں گے, گوہر تیرے سنگ رہیں گے, مخالف سارا دھنگ رہیں گے, گوہر تیرے سنگ رہیں گے, نجدی سارا تنگ رہیں گے, گوہر تیرے سنگ رہیں گے. اب اس کا طریقہ بھی ہے, روزانہ 66 مرتبہ سفید کاغذ پر کالی پینسل سے لفظ اللہ لکھیں, تھوڑے دن لکھتے رہیں,
एक दिन ऐसा आएगा जो आप कागज पे लिखते थे वो आपकी आंखों पे तैरना शुरू हो जाएगा। जब आंखों पे तैरना शुरू हो जाए फिर लिखना बंद कर दें, आंखों से फिर तवज्जो से उसको दिल के ऊपर उतारने की कोशिश करें। रब ने जा चाह जो आप कागज पे लिखते थे दिल पे लिखा नजर आएगा। उस वक्त दिल की धड़कन तेज हो जाएगी, टिक टिक टिक, फिर उस टिक टिक के साथ अल्लाह मिलाए, एक के साथ अल्लाह एक के साथ हु। बार बार ऐसा करेंगे रब ने चाह वो दिल की धड़कन अल्लाह में तब्दील हो जाएगी। रात को सोने लगे उंगली को कलम ख्याल करके दिल के ऊपर अल्लाह लिखते लिखते सो जाए, इसी में नींद आ जाए। आधी रात के वक्त इस दुनिया में खास रिश्ते आते हैं और करामन कादबीन से पूछते हैं हर आदमी के मतलब कि बताओ इसका आखिरी अमल क्या था जब ये सोने लगा था। कहते हैं ये ईशा की नमाज पढ़ के सोया था, दुआ देते हैं अल्लाह ताला इसको खुश रखे। ये एक भूखे को खाना खिला के सोया था, अल्लाह मियाँ इसको भी खुश रखे। ये दुरूशी पढ़ के सोया था, अल्लाह ताला इसको भी खुश रखे। और ये आयतुल कुर्सी पढ़ के सोया था, आयतुल कुर्सी की लाज रखना और इसकी हिफाज करना। और ये अल्लाह पढ़ते पढ़ते उसी की मस्ती में सो गया था। फिर वो कहते हैं खामोश आस्ता बात करो शायद उसकी याद में आ, और हो सकता है सारी रात तुम्हारी अल्लाह ताला इबादत में शामिल कर दे। क्योंकि सोते वक्त जो नीयत होती है ख्वाब में भी वही कुछ होता है। वो अल्लाह पढ़ते पढ़ते सो गए और ख्वाब में भी अल्लाह करते रहे। सुबह उठे ऑफिस से कारोबार कहीं भी जा रहे हैं जिक्र खफी करते रहे। जब तक दिल की धड़कनों से अल्लाह अल्लाह नहीं मिलता है वो जिक्र खफी कहलाता है, जब धड़कनों से अल्लाह अल्लाह मिलता है वो जिक्र कल्बी कहलाता है। वुजू हो या ना हो आप दिल को पानी से कैसे वुजू देंगे? सारा दिन आप पानी में खड़े रहें दिल में तो पानी जाएगा नहीं। जब अल्लाह का नूर इस सीने में इकट्ठा हो जाएगा तो वो इस दिल को धो डालेगा। उसको बोलते हैं वुजू कर ले शौक शराब बांधा। और वो वुजू घड़ी घड़ी नहीं करते हैं, वो जिंदगी में एक बार ही काफी है। वो वुजू जिंदगी में एक बार ही काफी है। आपने सुना होगा या पढ़ा होगा कि बहुत से बुजुर्गों के पास कुछ लोग जाते हैं, वो कहते हैं चलो दीवार बनाओ। वो सारा दिन दीवार बनाता है, शाम को कहते गिरा दो, सुबह फिर कहते बनाओ, शाम को फिर कहते गिरा दो। समझ में नहीं आती थी कि इससे उस बुजुर्ग को क्या फायदा। वो जब सारा दिन दीवार बनाता गिराता फिर उसको दिल को देखते रहते हैं। जब देखते हैं कि अब इसके दिल के धड़कन पैदा होगी फिर कहते हैं अब दीवार को छोड़ अब इस धड़कन के साथ अल्लाह अल्लाह मिला। अमीर कलाल के पास लोग जाते हैं, एक बुजुर्ग गुजरे हैं, देखते 20-25 आदमी इकट्ठे हो गए, कहते चलो कबड्डी खेलें। लोग कहते हम तो फैज के लिए आए, बोलते हैं हमारा फैज कबड्डी में है। वो कबड्डी खेल रहे थे इतने में बहाउद्दीन नक्शबंद रहमतुल्लाह वहां पहुंच गए फैज लेने के लिए। बहुत बड़े आलम थे बहाउद्दीन नक्शबंद रहमतुल्लाह। पूछा अमीर कलाल कहाँ है कि वो कबड्डी खेल रहे हैं। उन्होंने कहा वली तो कबड्डी नहीं खेल सकता, वली तो नहीं हो सकते। वापस जाने लगे, जमीन ने उनको रोक लिया। बाद में वही ख्वाजा बहाउद्दीन नक्शबंद रहमतुल्लाह उनके साथ कबड्डी खेल के इतने बड़े वली बने। भाई वो कबड्डी के क्यों खेलते थे? उनको खूब कुड़ाते। जब देखते हैं इनके सीनों में धड़कने शुरू हो गई तो फिर कहते हैं आप कबड्डी को छोड़ो अब इनके साथ अल्लाह अल्लाह मिलाओ। नारे तकबीर, नारे रिसालत, या गौस, सावन श्री मगर या हो देखा होगा वहाँ एक धमाल डालते हैं। बेशक जी सर, हमारे अक्सर उलमा कहते हैं कि वो नाच हराम है, अगर हराम है तो उस दरबार में क्यों हो रहा है। वो जब देखते हैं कि 20-25 आदमी इकट्ठे हो गए तो कहते हैं चलो नाचें, खूब उनको धमाल डालते। जब खूब धमाल डालते तो सीने की धड़कनें उभरती तो कहते हैं अब इसके साथ अल्लाह मिलाओ। अब इस वक्त धमाल भी मायूब समझा जाता है, कबड्डी भी मायूब है, वो दीवारों का जमाना भी खत्म हो गया। फिर एक और बेहतरीन सिलसिला है जहाँ ये बैठ के अल्लाहू के जरबे लगाते हैं, अल्लाहू अल्लाहू, वो बैठ के घंटा आधा घंटा जरबे लगाएं। जब वो जरबे लगाएंगे तो वही कबड्डी वाली पोजीशन पैदा हो जाएगी।
वो दिल की धड़कने उभरेगी, फिर जब दिल की धड़कने उभरे तो उनके साथ अल्लाह मिलाएं, बार बार अल्लाह करें, अल्लाह अल्लाह करते रहेंगे तो इंशाल्लाह दिल की धड़कने अल्लाह में तब्दील हो जाएंगे। बहुत से लोग होंगे जो किसी सिलसिले से होंगे, बहुत से लोग ऐसे होंगे जो फैज याफ्ता भी होंगे, अगर किसी के घर एक ट्यूब है जल रही है तो अगर एक और ट्यूब जल जाए तो शायद हमसाया को भी मुनव्वर कर दे। बहुत से लोग पीर मुर्शिद वाले होंगे, बैत अपनी जगह है, फैज अपनी जगह है, आप कई जगह से फैज हासिल कर सकते हैं। लाल शाहबाज कलंदर अहमदुल्लाह काजी सिलसिले से थे, हजरत इब्राहिम मरवंदी उनको पीर मुर्शिद थे, लेकिन सदरुद्दीन रहमतुल्लाह से फैज हासिल किया, फिर भी प्यास ना बुझी तो मुल्तान आ गए, बहुत दिन से थे, मुल्तानी रहमतुल्लाह से फैज हासिल किया, फिर भी प्यास ना बुझी तो दिल्ली चले गए, बूली कलंदर रहमतुल्लाह से फैज हासिल किया, जब मुड़ के गए तो सबके सरदार हो। अब हम लोग आपसे ना कोई नजराना मांगते हैं ना कोई बैद करते हैं, ये एक राज मिला था, हम कहते हैं इसको सीने में बसा लो, अगर अल्लाह अल्लाह शुरू हो गई तो दुआ दे देना, अगर ना शुरू हुई तो तुम्हारा क्या बिगड़ा, तुम अपनी कर हम अपनी कर। हमारा मकसद है कि इस अल्लाह अल्लाह करने से तुम्हारे सीने में अल्लाह और अल्लाह के हबीब की मोहब्बत पैदा हो। आपने देखा होगा कि छोटे छोटे बच्चे एक दूसरे का नाम लिखते रहते हैं, जिसका मकसद है कि उस बच्चे को उससे मोहब्बत है तब उसका नाम बार बार लिखता है, और जब आप अल्लाह का नाम बार बार लिखेंगे तो आपको अल्लाह से मोहब्बत हो जाएगी। आपका कोई दोस्त अमेरिका में बैठा है 40 दिन, उसको आप दिल से याद करें, दिल को दिल से रहा है, उसका खत आ जाएगा, और जब आप अल्लाह को, वो तो कई दोस्तों और कई मौत से ज्यादा मेहरबान है, तब उसको दिल की गहराइयों से याद करेंगे तो फिर एक दिन अल्लाह देखेंगे कौन सा बंदा है कब से अल्लाह अल्लाह कर रहा है, फिर जब तुम अल्लाह अल्लाह करे हो तो ये मोहब्बत का मकाम है, फिर जब उसने तुम्हें देखा तो फिर ये इश्क का मकाम, फिर वो इश्क का मकाम है, फिर तुम्हें अल्लाह से इश्क हो गया, जब अल्लाह से इश्क हो गया तो अल्लाह के हबीब से भी इश्क हो गया, वो खुदा भी नहीं और जुदा भी नहीं, और जब अल्लाह के हबीब से इश्क हो गया तो सब वलियों से इश्क हो गया। तो हमारा मकसद है कि तुम्हारे दिलों में अल्लाह और हबीब का इश्क पैदा हो जाए, और वो इश्क बातों से नहीं होता, ख्याल से नहीं होता, वो अल्लाह अल्लाह करने से होता है। इश्क या तो उसको देखा हुआ हो या उसको हर पुकारते रहो, ना देखे हुए ना पुकारे हो क्या तो हमें इश्क है, हमें मोहब्बत है, और जब तक इश्क मोहब्बत नहीं तो नमाजें भी फजूल हैं। नमाज वो तुम्हारी नमाजों का मोहताज नहीं है, तुम कोई भी नमाज ना पढ़ो तब भी उसकी शान घटती नहीं है, उसकी शान घटती नहीं है, तो फिर ये नमाजें क्यों हैं? ये उसको तोहफा भेजते हैं, जिस तरह दरबार पे जाते हैं फूल चढ़ाते हैं और दरबार वाले को फूल की जरूरत है, ये एक तोहफा है, इसी तरह ये नमाजें उसको तोहफा भेजते हैं, लेकिन क्या करते हैं कि तोहफे के साथ तोहफे में मिलावट भी साथ, कुल वल्लाह खत भी भेजी, बीवी बच्चे भी साथ भेज दिए, तेरा शाही मेरा शाही, आशिकों के दिल का माही, बन के मस्त मलंग रहेंगे, तेरे संग रहेंगे। और जिस नमाज के साथ बीवी बच्चे भी जाएं, कारोबार भी जाएं, तो वो नमाज मुंह पे दे मारी जाती है, वही नमाज है जो मुंह पे दे मारी जाएगी। और लोग कहते हैं कि बादल से अल्लाह मिलता है, यही कहते हैं ना, हम कहते हैं बिल्कुल गलत है, अगर एक बाल से अल्लाह मिले तो सब आब्दों को क्यों नहीं मिलता, ये बहुत बड़ी गलतफहमी है, अल्लाह इबादत से नहीं मिलता है, अल्लाह दिल से मिलता है, इबादत दिल को साफ करने का जरिया है, अगर आप इबादत से दिल को साफ नहीं कर सकते तो रब को पा नहीं सकते। जब दिल साफ हो जाएगा, एक हदीस शरीफ में कि जिस सीने में जरा भी नूर है वो दोजख में नहीं जा सकता, जब तुम हर वक्त अल्लाह अल्लाह करते रहोगे तो अल्लाह अल्लाह की रगड़ से तुम्हारे सीने में नूर आ जाएगा, जिस तरह लोहे को लोहे से निस्बत है, वो मकनातीस मामूली से सुई को भी खींच लेता है, इसी तरह नूर को नूर से निस्बत है, वो नूर का गोला इस नूर से प्रवस्त हो जाता है और तुम्हारी रब से निस्बत हो जाती है।
ایک شخص کو حاجت ہوئی رب کو پانے کی, اس کو بہت طلب تھی رب کو پانے کی, گھر میں بیٹھ کے ورد وظائف شروع کر دیے. تین چار سال بعد دیکھا کہ اندر سے تو خالی ہوں, سوچا رب شاید مسجد میں ملتا ہے, میں گھر میں لگا رہا. مسجد میں چلا گیا, تین چار سال وہاں ورد وظائف نوافل تلاوت سب کچھ کرتا رہا, لیکن اندر جب جھانکا تو خالی. سوچا رب شاید جنگلوں میں ملتا ہے, جنگلوں میں چلا گیا, وہاں تین چار سال گزارے, اندر جھانکا تو خالی. پھر سوچا رب شاید دریاؤں میں ملتا ہے, دریاؤں میں چلا گیا, لیکن جب اندر نگاہ ڈالی تو خالی. اب سوچنے لگا رب پتہ نہیں کہاں ملتا ہے, میں نے تو سارا طریقہ آزمایا, رب نہیں ملا. سوچا موسیٰ علیہ السلام کو کوہتور پہ ملا تھا, وہ کوہتور پہ چلا گیا. وہاں تین چار پانچ سال گزر گئے, اندر سے خالی, رب کا نام و نشان نہیں. مرنے کا وقت آ گیا, دل میں یہی تجسس تھا, گھر بار چھوڑا, مٹی کھائی, پتے کھائے, پتہ نہیں رب کیسے ملتا ہے. آواز آئی, اے نادان میں تو تیرے گھر میں موجود تھا. وہ بولتا ہے, اے اللہ کس کونے میں تھا کہ میں تیرے دل میں تھا, اگر تو گھر میں بیٹھ کر دل سے یاد کر لیتا مجھے پا لیتا. اس عبادت کا تعلق دل سے ہے, رب سے نہیں ہے. عبادت دل کو صاف کرنے کا ذریعہ ہے, اور جن عبادت کے ذریعے دل کو صاف کیا وہ کہتے ہیں رب دور نہیں ہے, وہ رب ابل الورید ہے. تیرا شاہی میرا شاہی, گوہر شاہی گوہر شاہی, بن کے مست ملنگ رہیں گے. اب عبادت کا کیا مقصد ہے؟ عبادت کا مقصد ہے قلب کو صاف کرنا اور نفس کو پاک کرنا. جب قلب صاف ہو جاتا ہے تو اس کی رب سے رسائی ہو جاتی ہے. اور وہ نفس کو پاک کیسے کرنا ہے؟ یہ تمہارے اندر ایک نفس ہے, یہ ایک شیطان کی اولاد ہے, اس کی شکل کتوں کی طرح ہے, اس کی شکل کتوں کی طرح ہے. جب وہ اللہ کا ذکر اندر جاتا ہے, قلب میں جاتا ہے, پھر پانچوں لطائف اللہ اللہ کرنے شروع کر دیتے ہیں, نس نس میں اللہ اللہ جاتی ہے, پھر وہ جو کتا ہے اس کے ارد گرد بھی اللہ اللہ ہونا شروع ہو جاتی ہے. وہ جو نفس ہے اس کے ارد گرد اللہ اللہ ہونا شروع ہو جاتی ہے. اس کی جو غذا ہے وہ نار ہے, جو ہوا کے ذریعے اور خوراک کے ذریعے اندر جاتی ہے. وہ جو نار اندر جاتی ہے اللہ اللہ کی گرمی سے جل جاتی ہے. جب اللہ اللہ کی گرمی سے جل جاتی ہے تو اس تک خوراک نہیں پہنچتی, پھر امسایا جو لتا ہے ان کو بولتا ہے وہ کچھ خوراک دو, وہ اس کو نور کا لقمہ دیتے ہیں, وہ صرف زندہ رہنے کے لیے نور کا لقمہ حاصل کرتا ہے. دوسرے دن پھر مانگتا ہے, بھوک تو روز لگتی ہے, پھر وہ کہتے ہیں اب تو کلمہ پڑھ, کلمے کا نور تیری غذا بن جائے گی. بے حالت مجبوری وہ کلمہ پڑھنا شروع کر دیتا ہے, وہ جو اندر کتا ہے. اب کلمے کے نور سے وہ کالا کتا تھا, پھر وہ سفید کتا ہو جاتا ہے. پھر کلمے کے نور سے کلمہ پڑھتا رہتا صرف زندہ رہنے کے لیے, پھر اس کی شکل بیل کی طرح ہو جاتی ہے. پھر وہ کلمہ پڑھتا رہتا ہے, پھر اس کی شکل بکری کی طرح ہو جاتی ہے. پھر وہ کلمہ پڑھتا رہتا ہے, پھر اس کی شکل اسی انسان کی طرح ہو جاتی ہے. اس وقت اس کو پکڑ کر حضور پاک کی محفل میں لے جاتے ہیں, حضور پاک اور حاضرین اشش کو اٹھتے ہیں کہ آفرین ہے اس کے اوپر اور اس کے مرشد کے اوپر, اس کتے کو انسان بنا کے محفل میں لے آیا. سیدی مرشدی یا نبی, سیدی مرشدی یا نبی. عبادت کا مقصد یہ ہے کہ قلب کے ذریعے رب سے رسائی کرے اور اس کے ذریعے حضور پاک کی محفل میں پہنچے, یہ عبادت کا مقصد ہے. اور جو لوگ یہ مقصد حاصل نہیں کر سکتے وہ تو فرقوں میں مبتلا ہو جاتے ہیں. اب چونکہ ہمارا مقصد یہی ہے تمہارے دلوں میں اللہ حبیب کی محبت, لیکن جب ہم یہاں سے اٹھیں گے تو کچھ لوگ, ان کی بھی بڑی بڑی دوڑیاں ہوں گی, جبے ہوں گے, وہ اس محبت کو نکالنے کی کوشش کریں گے. ہم تم کو یہ نہیں کہتے کہ تم ہمارا ذکر کرو, ہم کہتے ہیں اللہ اس کے حبیب کا ذکر کرو. وہ وسوسوں کے ذریعے اس ذکوریت سے ہٹانے کی کوشش کریں گے. پھر جو لوگ وسوسوں سے ذکر کو ہٹانے کی کوشش کریں, اس وقت قل اعوذ برب الناس سے پڑھ لینا کہ یہ وسوسے کون ڈالتے ہیں. یا خناس,
جن یا ان کی طرح کے جو لوگ ہوتے ہیں. اس وجہ سے جو لوگ ذکر لینا چاہیں ضروری ہے جو سوال ان کے دل میں ہو پہلے پوچھ لیں, دل کی صفائی کر لیں, اس کے بعد ذکر لے دیں, انشاءاللہ ان کے دل اللہ اللہ کریں گے. اعلان کر دیجیے. سامعین اکرام, انجمن سرفروشان اسلام پاکستان سرپرست اعلیٰ سے ذکر قلب لینے سے پہلے وہ حضرات جو شاہ صاحب سے سوال کرنا چاہتے ہوں عقیدے سے متعلق, آپ کی ذات سے متعلق, روحانیت سے متعلق, پرچے پہ لکھ کے سوال اسٹیج تک بھیج دیں تاکہ قبلہ شاہ صاحب آپ کے سوال کا جواب دے دیں. بیٹھ جائیں, ابھی بیٹھ جائیں چند لمحوں کے لیے. سوال کا سلسلہ جیسے ہی ختم ہوتا ہے اس وقت آپ کو ذکر قلب حاصل کرنے کی دعوت دی جائے گی, تو قطار میں تشریف لائیے گا. عذرا کرم بیٹھ جائیں. اسکاؤٹ حضرات سے گزارش ہے کہ حاضرین کو بٹھا دیں, ابھی سرکار سوالات کے جواب دیں گے, اور اگر مزید کی ذاتی نے کوئی سوال پوچھنا ہو تو تحریری طور پر لکھ کر آگے اسٹیج پر پہنچا دیں. تمام ساتھی اپنی اپنی جگہوں پر تشریف رکھیں. کچھ لوگوں نے سوالات کیے ہیں, سرکار شاہ صاحب ان کے جواب ارشاد فرما رہے ہیں. پہلا سوال ہے جی کہ کیا دل کو ذکر میں لگانا بہت ضروری ہے؟ کیا دل کو ذکر میں لگانا بہت ضروری ہے؟ ابھی ساری تشریح اسی کی کری ہے. اگر دل کو ذکر میں نہیں لگایا تو دل پاک ہی نہیں ہوا. دل پاک ہی نہیں ہوا تو رب تک رسائی نہیں ہوئی. دل پاک نہیں ہوا تو اس میں تکبر اس اسد آ گئے تو وہ غیر مقلد ہوگی. دل کو ذکر میں لگانا بہت ہی ضروری ہے, یہ پہلی سنت ہے. دل کو ذکر میں لگانا پہلی سنت ہے. جب مسلمان ہوتے تھے حضور پاک کے زمانے میں اس وقت نمازیں اتری نہیں تھی, وہ مسلمان کیا کرتے تھے؟ نمازیں تو بعد میں اتری, شب معراج میں اتری, وہ کئی سال بعد اتری. پہلے مسلمان کیا کرتے تھے؟ وہ ہر وقت ذکر اللہ کرتے تھے, ہر وقت ذکر اللہ کرتے تھے. ذکر اللہ سے ان کے سینے منور ہو گئے. جب نمازیں اتری تو وہ حلقوں میں نہیں, وہ سیدھی سینوں میں گئی. نماز کو دل میں پہنچانے کے لیے دل کا ذکر ضروری ہے. اور دوسرا لکھا جی, سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی کون بنتا ہے؟ اب یہ ہے کہ جس طرح نبی کا بیٹا نبی نہیں ہو سکتا, یہی بات ہے نا, ولی کا بیٹا ولی نہیں ہو سکتا, امتی وہی جو ان کے زمانے میں دے, امتی کا بیٹا امتی نہیں ہو سکتا. وہ جو امتی تھے انہوں نے حضور پاک کو دیکھا ہوا تھا, امتی تھے. آج بھی وہی امتی ہے جو حضور پاک کو دیکھ لے, آج وہ حضور پاک کو دیکھ لے امتی, وہ امتی تھا, اب یہ ولی ہو جائے گا. تو پھر انہوں نے فرمایا جس نے مجھے دیکھا یا میرے دیکھنے والے کو دیکھا میرا امتی ہی ہے. اور بولتے ہیں جی انسان کی تخلیق کا اصل مقصد کیا ہے؟ یہ تیسرا سوال ہے جی. انسان کی تخلیق کا اصل مقصد عبادت کے ذریعے رب تک پہنچنا ہے. عبادت سے قلب کی صفائی کرے, نفس کو پاکیزہ کرے اور رب تک پہنچے, مقصد یہی ہے. انسان مرنے کے بعد کیسے زندہ رہ سکتا ہے؟ جب انسان مر جاتا ہے روح اس کی اوپر چلی جاتی ہے, یہ جسم قبر میں چلا جاتا ہے, کچھ بھی نہیں, زندہ نہیں. لیکن جن لوگوں نے اپنی ان مخلوقوں کو زندہ کر لیا ان کی بھی روح اوپر چلی گئی, جسم قبر میں چلا گیا, وہ اضافی مخلوقیں قبر میں ولی بن کر بیٹھ گئی, تو وہ کیسے مر گئے؟ وہ تو زندہ ہی ہیں. وہ لکھتے ہیں کچھ لوگ ذکر زہر کے مخالف ہیں کیوں؟ یہ کچھ دیوبندی ٹائپ کے ذکر زہر کے مخالف ہیں, کیونکہ ذکر زہر اللہ بہت جلالی ہے, اس کی وہی تاب لا سکتا ہے جس کے اندر عشق مصطفیٰ ہو. جس کے اندر عشق مصطفیٰ نہیں ہے وہ اللہ کی تاب لا ہی نہیں سکتا, وہ اس سے ڈرتا ہے.
जिनके अंदर इश्क मुस्तफा नहीं है वो अल्लाह से डरते हैं। हाँ जी, दूसरा सवाल जी। नारा तकबीर, नारा रिसालत, बन के मस्त मलंग रहेंगे, तेरे संग रहेंगे, नजदी सारे दंग रहेंगे, तेरे संग रहेंगे। ये इसका जवाब तो रूहानी सफर के पीछे दिया हुआ है जी। ये अगर आदमी मिले तो रूहानी सफर इसको पढ़े, खुद ही मालूम कर लेगा। रूहानी सफर का जिन्होंने सवाल किया है वो उनके सवाल का जवाब रूहानी सफर के पीछे हिस्से में दिया गया है, वो पढ़ लीजिए। इसमें यह जी, क्या अजमन सर सियासत में हिस्सा लेगी? अच्छा, सियासत और दीन की तशरी कर दे। हम तो कहते हैं जो दीनदार हैं, आलम लोग हैं, उनको जेब भी नहीं देता है कि वो सियासत में हिस्सा लें। इस वजह से अजमन को सियासत में दिलचस्पी नहीं रखती है। तो पढ़ते हैं, नमाज फर्ज है क्या जिक्र भी फर्ज है? पहले नमाज पढ़िए या जिक्र, दोनों चीजें जरूरी हैं। परिंदे के दो पर होते हैं, वो दोनों परों से उड़ता है, बेशक अगर एक पर काट दिया जाए तो वो उड़ नहीं सकता है। ये तुम्हारे दीन इस्लाम के दो पर हैं, एक नमाज और एक जिक्र। जो सिर्फ नमाज पढ़ता है जिक्र नहीं करता वो भी नहीं उड़ सकता, जो सिर्फ जिक्र करता है नमाज नहीं पढ़ता वो भी नहीं उड़ सकता। ये दोनों चीजें लाजम मल हैं, जिक्र और नमाज दोनों लाजम मलजूम है। अब शैतान क्या करता है, नमाज पढ़ने वालों को रोकता है कि तूने नमाज पढ़ ली जिक्र में क्या है, और जिक्र वालों को रोकता है तूने जिक्र कर लिया नमाज में क्या है। इस वजह से वो दोनों को वही उलझाए हुए हैं, लेकिन ये दोनों जहर और बातन दोनों जरूरी है। जरूरी है जी। जबानी इबादत में दुरूद शरीफ अफजल है, जबानी इबादत में दुरूद शरीफ सबसे अफजल है, लेकिन जब वो जिक्र अता हो जाता है जिक्र कल्बी तो दुरूद शरीफ उसका वसीला बन जाता है, फिर उसका वसीला बन जाता है। सहाबा कराम फरमाते हैं हम पे जब मुसीबत पड़ती है हम दुरूद शरीफ पढ़ते हैं, भाई इससे पहले क्या करते हैं? मुसीबत पड़ती है हर वक्त अल्लाह अल्लाह करते हैं, हर जिक्र अल्लाह में रहते हैं, और जब जिक्र अल्लाह से गुस्सा आता घबराहट होती दुरूद शरीफ पढ़ते उसको ठंडा कर देता, जिक्र कलब बंद हो जाता दुरूद शरीफ पढ़ते वो उनको जारी कर देता। अब ये कुछ लोग कहते हैं कि हम वो काम करेंगे जो अल्लाह करता है, ये कहते हैं ना कि अल्लाह दुरूद शरीफ पढ़ता है हम वही करेंगे। भाई अल्लाह दुरूद शरीफ पढ़ता है तो हुजूर पाक क्या करते थे? ये दोनों आशिक माशूक थे, ये आशिक माशूक की तरह थे दोनों। वो ऊपर से अल्लाह कहता है या मोहम्मद, नीचे से कहते या अल्लाह या मोहम्मद या अल्लाह, ये अल्लाह को पुकारते वो हुजूर पाक को पुकारते, और हमने क्या करना है, हमने तो दोनों को पुकारना है ना। ये लिखते हैं जी कि मौलवी हजरात हमें मस्जिदों में जिक्र करने से रोकते हैं, हालांकि मस्जिद अल्लाह के जिक्र के लिए है। अब ये है कि बहुत से मौलवी हैं जो रोकते हैं, बहुत से मौलवी हैं जो साथ बैठ कर जिक्र कराते हैं, अब मौलवियों की किस्में हैं। वो कहते हैं अगर कोई ख्याल करे कि उसका नफ्स हमारा उस पर गालिब है तो उसको साफ करने के लिए वो तो पहले ही बताएगा जिक्र अल्लाह करे। नफ्स हमारा अंदर है, नाफ में होता है, वो नस नस के जरिए जब नूर पहुंचेगा उस तक तब उस पर गालिब होगा, वरना उस पर गालिब ही हो सकता है। हाँ जी, ये कहते हैं सरकार आप शहर वगैरह आपको कैसे रखा जा सकता है, मेहरबानी बताएं। ये तो सवाल है कि जब इस काबिल हो जाओ, तुम्हारा सीना मनवर हो जाए, तुम्हारी मखलूकें बेदार हो जाए, फिर मखलूकों का आपस में रब्ता होगा। सुभान अल्लाह।
مطلب پاکستان میں نظام کیسے آئیں یہ تو ہمیں اس سے مطلب نہیں ہے. ایسے سوالات کیجئے جو سرکار کی ذات عقیدے یا روحانیت سے ہوں, ادھر ادھر کے سوالات نہ کریں, اس طرح تو بہت پرچے آ جائیں. ڈاکٹر طاہر القادری کے متعلق بتائیں, ان کا مطلب ہم کیا بتائیں گے, بس جو کچھ کر رہے ہیں صحیح کر رہے ہیں. کسی اور کے متعلق سوال نہ کریں, شاہ صاحب کے متعلق سوال کریں. اس میں یہی ہے کہ جب ذکر کرنے سے کوئی مصیبت آئے تو اس کے لیے یہی ہے کہ درود شریف پڑھیں. یہ کوئی خاص سوال نہیں ہے, لکھا جی حاجی زیادہ فضیلت رکھتا ہے یا ذاکر قلبی؟ میرے حاجی بہت ہوں گے ادھر, بتا دیں حاجی زیادہ فضیلت رکھتا ہے یا ذاکر قلبی؟ اب کوئی پتہ نہیں کہ حاجی کا آج قبول ہوا یا نہیں, ثبوت نہیں نا, لیکن ذاکر قلبی کا ثبوت ہے کہ اس کو اللہ نے چاہا تھا بھی اس کا قلب چل پڑا. اگر کسی کا قلب چل پڑے تو اللہ تعالیٰ اس کو پچھلے گناہ معاف کرتا ہے, اسی طرح اگر کسی کا حج قبول ہو جائے تو اس کو بھی پچھلے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. سبحان اللہ. دیکھیے نظم و ضبط خراب نہ کیجیے, اپنی نشستوں پہ بیٹھ جائیں, ابھی سوال کا مرحلہ چل رہا ہے, اس کے بعد ذکر قلب کے لیے بلایا جائے گا, بالکل وہیں بیٹھ جائیں جہاں آپ کی نشستیں ہیں. فرمائیں انجمن سرفوش اسلام صبح پنجاب کے زیر اہتمام سالانہ عرس حضرت بابا گور علی شاہ رحمت اللہ علیہ بردیانہ ڈوب گور شاہ ضلع راول پنڈی میں انشاءاللہ العزیز 11 جون روز جمعہ المبارک صبح 8 بجے سے لے کر نماز جمعہ تک منعقد ہوگا, جس میں قبلہ کعبہ حضور حضرت قبلہ ریاض احمد گور شاہی مدد لالی خصوصی خطاب فرمائیں گے. پاکستان بھر کے تمام ناظمین اور کارکنان کو دعوت عام ہے, اعلان دوبارہ سماعت فرمائیں. انشاءاللہ العزیز سالانہ عرس حضرت بابا گور علی شاہ رحمت اللہ علیہ بردیانہ ڈوک گور شاہ ضلع راول پنڈی میں 11 جون بروز جمعۃ المبارک صبح 8 بجے سے لے کر نماز جمعہ تک منعقد ہوگا, جس میں حضور قبلہ سرکار شاہ صاحب خصوصی خطاب فرمائیں گے. پاکستان بھر کے تمام ناظمین اور کارکنان کو دعوت عام ہے. بھائی ذکر لینے والے قطار میں آ جائیں, پانچ پانچ افراد اسٹیج پہ آتے رہیں, ایک طرف سے چڑھیں دوسری طرف سے اتریں گے, بیچ میں سے آنے کی کوئی کوشش نہ کرے, جس کو ذکر چاہیے اس کو ذکر دیا جائے گا, نہایت ادب کے ساتھ ایک اللہ کے ولی کی بارگاہ میں آپ آ رہے ہیں, ادب تقدس اور آداب محفل کو ملوز خاطر رکھتے ہوئے پانچ پانچ افراد کو انتظامیہ چھوڑے گی, آپ اسٹیج پہ آ جائیں. حضرات توجہ فرمائیں, ابھی جو عرس کے سلسلے میں 11 جون کو اعلان کیا گیا ہے, قبلہ سرکار شاہ صاحب نے فرمایا ہے کہ وہ 25 جون کو انشاءاللہ منعقد ہوگا, تو نوٹ فرما لیں عرس حضرت بابا گور علی شاہ رحمت اللہ علیہ 25 جون بروز جمعۃ المبارک کو منعقد ہوگا. نہایت اور ایک اعلان اور سماعت فرمائیں, فیصل آباد کے ناظم نشست شاد جناب محمد صدیق جا صاحب کی والدہ کا سالانہ ختم شریف ان کی رہائش کا جناباد میں 20 مئی بروز جمعرات بعد نماز عشاء دل نمبر 3 میں منعقد ہو رہا ہے, ساتھی شرکت فرمائیں. سامعین ذکر قلب کی نشست جاری ہو چکی ہے, قبلہ سرکار اسٹیج پہ ذکر عنایت فرما رہے ہیں, خواتین کو اجازت ہے, پروگرام ختم ہو چکا ہے, خواتین پچھلی جانب سے ہی باہر جا سکتی ہیں.
आप पांच पांच अफराद यहाँ एक्स्ट्रा छोड़ के रखें ताकि जल्दी जल्दी सबके नंबर आते रहे। बच्चों को हटा दीजिए, जो लोग पहले ले चुके हैं वो ना। कोई वो शख्स स्टेज पे नहीं आएगा जिसने शाह साहब से जिक्र लिया हुआ हो और वो दोबारा आने की कोशिश करे, वो ना आए। सिर्फ वही अफराद आए जिन्होंने अभी तक कबीला शाह साहब की जात से जिक्र कल्ब नहीं लिया हो। दम वाले हजरात, मिलकत वाले हजरात स्टेज पे नहीं आएंगे, सिर्फ जिक्र लेने वालों के लिए इजाजत है वो आए। बहुत आराम से नज्म जब्त से कतार में तशरीफ लाएं। कोशिश करें आवाज का इस्तेमाल कम से कम हो, निहायत अदब के साथ खामोशी और सुकून जलसे में नजर आना चाहिए। जो भाई जिक्र लेने आ रहे हैं उन पर लाजिम है शाह साहब के सामने दोजान होकर बैठे, आंखें बंद रखें और दिली दिल में अल्लाह पढ़ें। शाह साहब इजाजत देंगे और आप वापस तशरीफ ले जाएंगे। फिर कोशिश करें उठते बैठते चलते फिरते हत्ता के सोते हुए भी दिल की धड़कन से अल्लाह अल्लाह होती रहे। रोजाना बिला नागा फैसलाबाद में लातादाद मराकिज जिक्र हैं जहां इशा के बाद महफिल जिक्र होती है। आप हजरात अंजुमन के अराकीन से राब्ता करें और इन महफिल में शामिल हों। एक बार फिर गुजारिश है धक्का पेली न करें, बहुत आराम के साथ बहुत अदब के साथ कतार में आगे बढ़े, जल्दी न करें, सब हजरात को जिक्र कर दिया जाएगा। सब हजरात को जिक्र कल्ब दिया जाएगा, निहायत अदब से आए, जल्दबाजी न करें। अल्लाह के लिए जितनी देर भी आप यहां खड़े होंगे उसका आपको बराबर सवाब दिया जाएगा, बराबर सवाब मिलेगा। आप अल्लाह के लिए खड़े हैं, निहायत अदब के साथ खड़े हो, पांच पांच अफराद कतार की सूरत में अदब से स्टेज के करीब आए। चले जी और आइए। सामईन इकराम बहुत अदब से आए, जल्दबाजी ना करें, बिल्कुल अदब के साथ आए। आप अल्लाह के लिए आ रहे हैं ना तो आराम से आए, थोड़ी देर लगती हो तो लगे लेकिन नज्म व ज़ब्त खराब ना करें। इंतजामिया के साथ मुकम्मल कॉपरेशन करें। पांच पांच अफराद को छोड़ा जा रहा है, आपका नंबर आएगा, धक्के पेली ना करें। कोई साहब शाह साहब से मुसाफा ना करें, अदराए मेहरबानी जिक्र लें और फौरन वापस जाएं। सामईन अंजुमन सरफरोशान इस्लाम पाकिस्तान फैसलाबाद का दफ्तर ओडियन स्ट्रीट ओडियन सिनेमा के साथ वाली गली में वाकई है, जहां पर हर महीने 11वीं शरीफ रोजाना मगरिब में महफिल जिक्र होती है। आपको अंजुमन के सरपरस्ते आला का पंजाब का टूर और सिंध में रिहाइश का तमाम मालूमात फैसलाबाद के जिले दफ्तर से हासिल हो सकेगी। अंजुमन का लिटरेचर शाह साहब की कुतुब मीनार नूर रूहानी सफर अंजुमन के दफ्तर में और लिटरेचर स्टॉल पे मौजूद है, जो लेना चाहे वो स्टॉल से हासिल कर सकते हैं। एक बार फिर मैं अपने भाइयों से गुजारिश करूंगा आप लोग जल्दबाजी ना करें, बहुत अदब से आइए, बड़े आराम से आइए। अल्लाह के लिए आ रहे हैं तो कुछ देर बर्दाश्त करिए, बहुत अदब के साथ, जल्दबाजी ना करें बिल्कुल। बच्चों को नहीं, अच्छा फिर थोड़ी देर रुक जाए। भाई ना तो शोर मचाएं आप लोग, बहुत अदब से भाई, अदब से। स्काउट हजरात से गुजारिश है कि कोई भी सख्ती ना करें,
बहुत मोहब्बत और प्यार के साथ इन लोगों से आप बर्ताव रखें, और आप भाइयों से गुजारिश है आराम से आए, आराम से आइए, आराम से आइए। अल्लाह के लिए आ रहे हो यार, तो अल्लाह के लिए थोड़ा वक्त थोड़ी देर बर्दाश्त करो। ये वलियों की सौगात है, वलियों के तोहफे हैं, ये राय फकर है। यहां तो कदम कदम पे आपको संभल के चलना है, जल्दबाजी क्यों करते हैं। सबको जिक्र दिया जाएगा, शाह साहब की जात यहां पर जलवा फरोज आपके लिए है, आप सबको जिक्र देकर आप रवाना होंगे। आराम से आइए, धक्का पेली ना करिए, बहुत आराम से चले जी, चलिए। इजाफी अफराद स्टेज खाली कर दीजिए ताकि स्टेज पे ज्यादा ज्यादा लोग ना हो। अज़राए मेहरबानी, जितने इजाफी अफराद हमारे यहाँ मौजूद हैं, मेहमान हजरात हैं, दूर दराज से आए हुए हैं, वो हजरात स्टेज से नीचे उतर जाएं ताकि यहाँ रश ना हो। शाह साहब को गर्मी लग रही है, चलो ये हाफिज कुरान बच्चे हैं, बता दो शाह साहब। एक बार फिर स्टेज वालों से गुजारिश करूंगा कि आप लोग नीचे उतर जाएं, बराए मेहरबानी, बहुत अदब के साथ मेहमान हजरात नीचे उतर जाएं ताकि स्टेज पर रश कम हो जाए। चलो चलो जिक्र लो जल्दी। इसी नज्म व ज़ब्त के साथ आए, आपको भी सुरूर मिलेगा, जलसे का निजाम भी अपने तसलसल के साथ चलेगा। और जिक्र लेने के बाद घर में इस चीज को भूल ना जाए, खुदा की कसम ये वो दौलत है जो 40-40 साल जंगलों में जिक्र करने से नहीं मिलती। और मर्द वली अपनी एक नजर से आपको दे रहा है, हमने सुना था कि प्यासा कुएं के पास जाता है, लेकिन आपके इस जगह पर यूं है कि कुआं प्यासे के पास आया हुआ है। बहुत अदब के साथ आके इस चीज को हासिल करें, अदब से मोहब्बत के साथ इंशाल्लाह अपने अंदर एक मुकद्दस तब्दीली आप खुद महसूस करेंगे, जब शौक के साथ शौक के साथ जो जिक्र आपको दिया जा रहा है ये आप करेंगे। बहुत आराम से आए, बिल्कुल आराम से, जल्दबाजी नहीं। यहां से भी इजाफी अफराद छोड़ दें जगह ताकि सिर्फ वही अफराद आए। कोई शख्स पुराना जाकिर नहीं आएगा, सिर्फ नए अफराद के लिए है आज। हाँ, एक बार फिर आपसे गुजारिश है, नज्म व ज़ब्त का ख्याल रखिए। पांच पांच अफराद निकलते हैं, कतार इतनी तेजी से आगे नहीं आएगी जितनी तेजी से आप आगे लाना चाह रहे हैं। पांच अफराद निकलेंगे, बहुत स्लो मोशन में कतार आगे आएगी। बहुत आराम से आइए, बहुत आराम से। आप यहां खड़े हुए हैं ना, अल्लाह के लिए खड़े हुए हैं। कोई कुर्सी वजारत दुनियावी दौलत नहीं बट रही, आफाकी दौलत है, खड़े रहे सवाबी है। आराम से आए, सामीन। अंजुमन के सरपरस्तोबानी का दौरा पंजाब साल में 2-3 बार होता है, जो हजरात शाह साहब से इस दौरे में मिलना चाहें, फैसलाबाद के जिले दफ्तर ओडियन स्ट्रीट ओडियन सैनमा के साथ वाली गली में दफ्तर पे रابطہ कायम करें, जो रोजाना मगरिब में तमाम ओहदेदारान के साथ खुलता है, ओहदेदारान मौजूद होते हैं, महफिल दुरूद शरीफ और जिक्र होता है। रابطہ रखें प्रोग्रामों के लिए, रابطہ रखें शाह साहब से मिलने के लिए, रابطہ रखें लिटरेचर के लिए,
رابطہ کیجئے ویڈیو آڈیو کیسٹ مذہبی پروگرام کے لیے، رابطہ کیجئے مذہبی لٹریچر روحانی معلومات کے لیے۔ جناب ایک ساتھی کے کچھ کپڑے شاپنگ بیگ میں تھے، اگر رش میں ادھر ادھر ہونے سے کسی صاحب کو مل گئے ہوں تو وہ اسٹیج کے قریب پہنچا دیں، وہ ساتھی تلاش کر رہا ہے، شاپنگ بیگ میں کچھ کپڑے ہیں۔ میرے بھائیوں، ذکر دیا جا رہا ہے، سکوت و خاموشی لازمی امر ہے، یہ اس میں ذات اللہ کا ذکر ہے بھائی، یہ صفاتی اسما کا ذکر نہیں، یہ اس میں ذات ہے۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر، یہ اسم ہر شے پہ قادر ہے، یہ اسم تمام کائنات پہ قادر ہے، یہ اسم ساری کائنات کی جان ہے، یہ اسم روح کائنات ہے، یہ اسم ایمان اسلام ایقان کا مرکز و محور ہے، یہ اسم قرآن کا مرکز اور نچوڑ ہے، یہ اسم ہر شخص نہیں بانٹتا، یہ اسم ہر شخص نہیں دیتا، یہ اسم تین تین سو سات چار چار سو سال بعد کبھی اللہ کسی کو بھیجتا ہے اور اس کی وسیلے سے مخلوق کو دیتا ہے، اور جب وہ دیتا ہے تو چاہے مسلم چاہے کافر، چاہے زندہ و چاہے مردہ، بزبان گوہ فشاں۔ سلطان صاحب فرماتے ہیں جب وہ دیتا ہے تو پھر نہیں دیکھتا یہ مسلمان آ رہا ہے یا کافر آ رہا ہے، یہ شرابی آ رہا ہے یا نمازی آ رہا ہے، وہ اس میں ذات دیتا ہی چلا جاتا ہے، وہ سخی ہوتا ہے، لیکن لینے والوں پر لازم ہے اس کی قدر کریں، لینے کے بعد اپنا مشغلہ بنائیں، اس میں ذات کو کرتے رہیں صبح و شام، اٹھتے بیٹھتے انشاءاللہ اس کی مقدس فیوز آپ خود محسوس کریں گے جب یہ ذکر آپ کو عطا کیا جائے گا۔ ایک بار پھر بردیانے کے گاؤں ڈھوک گورشائی کے عرس کا اعلان کیا جاتا ہے، 25 جون بروز جمعہ ڈھوک گورشائی میں بابا گور علی شاہ کا عرس نہایت اس کو احتشام سے منعقد کیا جائے گا، تمام اراکین انجمن اپنے علاقوں میں اس بات کا اعلان فرمائیں۔ ہجویری ٹاؤن سے جو بس آئی تھی، اگر اس کا ڈرائیور کنڈکٹر میری آواز سن رہے ہوں تو بس پہ پہنچ جائیں۔ چلیں چلیں، کوئی مسئلہ نہیں، آرام سے آرام سے، کوئی بات نہیں، دوبارہ اپنی جگہوں پہ کھڑے ہو جائیں، ٹیبل سلپ ہوئی ہے اور کوئی بات نہیں، بہت آرام سے آتے رہیں، سب کو ذکر دیا جا رہا ہے۔ بھائیان ابھی دم نہیں ہوگا، ذکر لیتے ہیں۔ سامعین اکرام، انجمن سرفروشان اسلام کا لٹریچر کتب آڈیو ویڈیو کیسٹ کی صورت میں اسٹال پر موجود ہے، جو لینا چاہیں اسٹال سے حاصل کریں۔ اس کے علاوہ ڈویژنل دفتر فیصل آباد، اوڈین اسٹریٹ اوڈین سینما کے ساتھ والی گلی میں واقع ہے،
مغرب میں آپ دفتر سے رابطہ قائم کر کے لٹریچر، کتب، آڈیو، ویڈیو کیسٹ، سرکار کا پروگرام، انجمن کے پروگرام، اپنے گھروں کے لیے پروگرام حاصل کر سکتے ہیں عہدیداران سے رابطہ قائم کرنے کے بعد۔ روزانہ دفتر حاضر میں مغرب کے بعد عظیم روحانی محفل درود ہوتی ہے۔ یہ کیا کروں، ویڈیو گرافی فنی کلر صحیح ہے، پیجی کلر والے کچری بازار فیصلہ آباد، کیا لگا انہوں نے کلک کیا۔ ویڈیو گرافی میں آج کے اس پروگرام کی ذمہ داری فیوجی کلر کچری بازار فیصلہ آباد کی جانب سے تھا۔ عبدالحفیظ محمد نعیم، اعجاز احمد، نعیم سرور، نصیر احمد صاحب اس کے اٹینڈنٹس تھے جو یہ ویڈیو گرافی کر رہے تھے۔ مظفر گڑھ کے آئے ہوئے ساتھی باو بشیر احمد صاحب، باو شبیر احمد، فیض رسول، ماسٹر خورشید اسٹال پہ پہنچ جائیں، اسٹال پہ کتابوں والے اسٹال۔ بہت اچھا ہو گیا، ہم 5:30 بجے مناتے ہیں۔ لکھ دیا نا، کہہ دیا تھی آج کے اس پروگرام کی ویڈیو کیسٹ، ویڈیو فلم فیزی کلر کچہری بازار والوں نے بنائی ہے۔ ہم ان کے مشکور ہیں کہ وہ یہاں تشریف لائے اور اتنے اچھے انداز میں پروگرام کی ویڈیو فلم تیار کی۔ سامعین کرام، ایک بار پھر سن لیجئے، جو حضرات ذکر لینے آ رہے ہیں وہ اسٹیج پہ پہنچنے کے بعد جب شاہ صاحب کے سامنے بیٹھے تو بآدب دوزان ہو کر تشریف رکھیے، آنکھیں بند کر لیجئے، ہدایت کے مطابق اپنے دل میں اللہ کا ذکر جاری رکھیے۔ چند سیکنڈ ہی گزریں گے کہ شاہ صاحب آپ کو اجازت میں ذکر قلب عنایت کریں گے۔ یہی اجازت ہے جو آپ کے قلب کی دھڑکن کو جانوروں کی طرح ٹک ٹک کے بجائے اس میں ذات اللہ سے تبدیل کرے گی۔ یہی اجازت ہے جو آپ کے دل کو مدینہ بنائے گی۔ یہی اجازت ہے جو آپ کے سینے کو حرم بنائے گی۔ یہی اجازت ہے جس سے آپ کے من میں مقدس تبدیلی آئے گی۔ اس اجازت کے لیے آپ نہایت آرام سے، ادب سے، ترتیب سے، ڈسپلین کے ساتھ پانچ پانچ افراد اسٹیج کے قریب آتے رہیں، آنکھیں بند رکھ کر اجازت ذکر حاصل کریں۔ ماسٹر اکرم صاحب فیصل آباد آواز سن رہے ہوں، اسٹیج پر وسیم محمد قریشی سے رابطہ قائم فرمائیں۔ انجمن سرفروشان اسلام فیصل آباد کے ناظم نشر و اشاعت محمد صدیق اعجاز صاحب کی والدہ محترمہ کے سالانہ ختم مبارک کی عظیم الشان محفل 20 مئی بروز جمعرات بعد عشاء، گلی نمبر 3 محلہ جنہ آباد سمندری روڈ میں منعقد ہو رہی ہے۔ تمام احباب سے شرکت کی پرزور استدعا ہے۔ لاہور کے ساتھی متوجہ ہوں، لاہور سے آنے والی دونوں بسیں یہاں پر اجازت ذکر قلب سے فارغ ہونے کے فوراً بعد سلطان باہو کے دربار پر روانہ ہو جائیں گی۔ حضرائے کرم، لاہور کے تمام زاکرین اپنی بسوں میں پہنچ جائیں، ان کی انتظامیہ بسوں پر انتظار کر رہی ہے۔
किथे दे वहीद कादरी साहब लाहौर के, अगर आवाज सुन रहे हो तो शासक की गाड़ी के करीब पहुंच जाएं, उनके साथ ही वहां उनका इंतजार कर दें। सामईन नज़्म ज़ब्त के लिए एक बार फिर आपसे मोदबाना इस्तदा है। धक्का पेली नकीजे नहायत आराम से, नहायत इत्मीनान से, देख लीजिए सबको जिक्र दिया ही जा रहा है। कुछ देर तो लग रही है लेकिन इस देर में आपका भला है। अल्लाह के लिए जितनी वक्त जितनी ज्यादा देर आप सर्व करेंगे उतने ही ज्यादा सवाब के मुस्तहिक बनेंगे। और यहाँ पर जो भी आ रहा है अल्लाह के लिए आ रहा है। पीरो मुर्शिद का फरमान है, हम तुमसे अपने नारे लगाने की बात नहीं करते, अपने कसीदे गुनगुनाने की बात नहीं करते, हम तो तुम्हें अल्लाह की दावत देने आए हैं, अल्लाह का नाम बख्शने आए हैं, अल्लाह का नाम देने आए हैं, अल्लाह का नाम लो, अल्लाह का नाम करो, अल्लाह का जिक्र करो और अल्लाह के करीब हो जाओ। तो यहाँ आने वाले अल्लाह के लिए आ रहे हैं, निहायत अदब और आदाब महफिल को मरूफ खातिर रखते हुए तशरीफ लाएं, धक्का पेली न कीजिए। अंजुमन सरफरोशान इस्लाम पाकिस्तान, मुल्क पाकिस्तान की वाहिद एक बड़ी रूहानी तंजीम है, जो आप सिर्फ पाकिस्तान में मुकीद नहीं बैरून पाकिस्तान भी रूहानियत के मराकिस की शाखें खोल चुकी है। और ये चश्मे फैज एमिरेट्स, अमेरिका, इंग्लैंड, मस्कत, सऊदी अरब, इंडिया के बॉर्डर तक जा चुका है, उन इलाकों में काम शुरू हो चुका है। और अल्हम्दुलिल्लाह ये रूहानी तहरीक आलमगीर सतह पर नौजवानों का एक ऐसा इंकलाब लाना चाहती है जिनके दिल हुजूर की मोहब्बत से पसीजे हुए हो, जिनके सीने खुदा के नूर से हरम बने हुए हो, जो शख्स सच्चा दीने मुस्तफा का सिपाही बन जाए, यही तमन्ना यही आरजू लेकर अंजुमन आलमगीर सतह पे काम कर रही है। आइए अपनी किस्मत आजमाने के लिए जिक्र कल्ब हासिल कीजिए और बाहर देखिए सजदों की लज्जत क्या है, इबादत क्या है, ईमान की हलावत क्या है। समय चक मान पाड़ा, चक 85 मानपुरा, मानपुर की गाड़ी रवाना हो रही है, इसमें जो साथी आए थे अपने बस पे पहुंच जाए। पांच पांच अफराद आइए, पांच पांच सामईन, अगर आपके कोई रिश्तेदार अबू धाबी में रहते हो, आपके कोई रिलेटिव लंदन, मैनचेस्टर, बेडफोर्ड, कैलिफोर्निया, मस्कत में रहते हो तो फैसलाबाद के डिविजनल ऑफिस में उनके रابطے दीजिए, ताकि उन मुल्कों में उनसे रابطہ कायम करके इस रूहानी तहरीक का उन्हें भी मेंबर बनाया जा सके, उनको भी दावत सकूरियत दी जा सके। मिलना उसी को है जिसको खुदा चाहेगा, लेकिन अंजुमन का पैगाम मोहब्बत है, जहां तक पहुंचे आवाज उठा चुके हैं, सरफरोश सरों पे कफन बांध चुके हैं, इस दावत को किसी भी मादी और तागूती ताकत से रोका नहीं जा सकता। ये महज अल्लाह और उसके रसूल की रजा के लिए नौजवान मैदान में आ चुके हैं, दावत को बढ़ाने में ताउन कीजिए, धक्का पेली ना कीजिए, बहुत आराम से आइए।
बहुत अदब से सबको मौका दिया जाएगा। आगे अभी अफ़्ताद खड़े हैं इसलिए पीछे से नहीं छोड़ा जा रहा, आराम से आइए, जल्दबाजी ना कीजिए। आज के इस प्रोग्राम में फैसलाबाद की मुख्तलिफ समाजी तंजीमों के अराकीन शामिल हुए, जिनमें जिना यंग ब्रदर सोसाइटी के मुख्तलिफ सेक्टर से आए हुए साथी इस प्रोग्राम में तशरीफ लाए, सलमानिया वेलफेयर सोसाइटी के साथी प्रोग्राम में तशरीफ लाए, दीगर तंजीमों के साथी भी इस प्रोग्राम में तशरीफ लाए, हम उन सब के बहुत मशकूर हैं। दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला उन्हें सदा इसी तरह की महाफिल में शिरकत करने की तौफीक अता फरमाए। बलोच वाले के साथी जो हैं वो अपनी कन्वेंस के करीब पहुंच जाए। ये पीछे खड़े, अच्छा उन्होंने लिख के दिया, अच्छा चले खुद कर। ये तौसा शरीफ से आए हुए जनाब अहमद अली जहांगीर रावल पिंडी वाले, रावल पिंडी के अमजद गौहर कादरी से स्टेज पर रब्ता कायम करें। स्टेज पर जो लोग भी जिक्र ले चुके हैं वो लोग यहाँ से नीचे उतर जाएं, जो लोग भी जिक्र ले चुके हैं इजाफी अफराद जितने भी हैं वो नीचे चले जाएं, जिक्र लेते रहे हो नीचे उतरते रहे, स्टेज पर ना खड़े हों। तनवीर रियाज साहब फैसलाबाद के साथी हैं, जहाँ कहीं भी हों वो ताहिर साहब गोजरे वाले हैं, उनसे राबता कायम करें, स्टेज पर तशरीफ लें। ये मुजफ्फरगढ़ से आए हुए साथी फैज रसूल, मोहम्मद अशरफ साहब भट्ट और मोहम्मद शब्बीर और दीगर जितने भी साथी हैं इस स्टॉल पर वहाँ पर मुलाकात कर लें। हवादत के जागरीन बस पर पहुँच जाए, उनकी बस जा रही है हवादत के जागरीन, हवागत के जागरीन अपनी बस तक पहुंच जाएं, जंग के साथी अपनी वैगन पे पहुंच जाएं। जितने भी जिक्र लेने वाले दोस्त हैं बिल्कुल आराम से आएं, नज़्म और ज़ब्त के साथ, धक्का पहली ना करें। लाहौर के साथी अपनी बस पर पहुंच जाएं, उनकी बस जाने वाली है, लाहौर के साथी अपनी बस पर रवाना हो जाएं। मलकपुर के साथी अपनी वैगन, मलकपुर के साथी, मलकपुर के साथी अपनी बस पर पहुंच जाए, उनकी वैगन जा रही है। इस्लामनगर के साथी अपनी बस, इस्लामनगर के साथी जो भी है वो अपनी बस पर पहुंच जाए, इस्लामनगर की बस जा रही है। भाई ये जिक्र लेने वाले हजरात से गुजारिश है कि निहायत आराम से आए, जिक्र सबको मिलेगा लेकिन निहायत आराम और सुकून के साथ आए। अशरफ गाड़ी वाला अगर आवाज सुन रहे हो तो अपनी गाड़ी स्टेज के पीछे लेके पहुंच जाएं, उस गाड़ी के अफराद इंतजार कर रहे हैं। जिक्र लेने वालों से एक बार फिर मैं अदबन इस्तेदा करूंगा, आराम से आइए, सबको जिक्र दिया जाएगा। क़िबला शाह साहब की ज़ात यहाँ पर आने का मकसद आपका सिर्फ यही है कि जो भी रूहानियत का मुतलाशी है उसको ये चिराग इसमें ज़ात बख्शा जाए, जिससे दिल सीना जहर और सोच रोशन और मुनवर हो जाए। आप लोगों के लिए शाह साहब तशरीफ फरमा है, जब तक आप जिक्र नहीं लेते शाह साहब बैठे हुए हैं, निहायत अदब, आराम से आइए, धक्का पेली जल्दबाजी न कीजिए। मलकपुर के साथी उनकी बस जाने वाली है वो अपनी बस पर पहुंच जाए, मलकपुर के साथी जो भी है वो अपनी बस पर पहुंच जाए, हजवेरी हजवेरी टाउन के साथी भी अपनी बस पर पहुंच जाए, उनकी बस जाने वाली है, हजवेरी टाउन के साथी जो भी है वो अपनी बस पर पहुंच जाए। जिन मेहमान साथियों ने लंगर तनावुल नहीं फरमाया उनसे गुजारिश है कि आस्थाने पर तशरीफ ले जाएं, वहां पर लंगर तनावुल फरमा के फिर वापस जाएं।
मुल्तान वाले जो भी साथी हैं वो अपनी बस पर पहुंच जाए, उनकी बस जाने वाली है। मुल्तान के जो भी साथी हैं, मैं एक बार फिर अदब से अपने मेहमान दोस्तों से भाइयों से स्टेज पे जो मौजूद हैं अर्ज करूंगा, शाह साहब के गिर्द दायरा ना बनाएं। शाह साहब को गर्मी महसूस हो रही है, थोड़ा पीछे हटकर खड़े हो जाएं, स्टेज पर इजाफी अफराद ज्यादा ना खड़े हों। शाह साहब तक हवा भी जरा आने दीजिए। सही है यार, इसमें क्या क्या मसला नहीं, वो बाबर साहब जहाँ कहीं भी हो, मोहम्मद वारिस कादरी साहब नाजमाबाद वाले जो उनसे स्टेज पर मुलाकात करें। सरगोधा की तीनों बसें जा रही हैं, तमाम सरगोधा के साथी अपनी अपनी बसों पर पहुंच जाएं। सरगोधा की तीनों बसें जा रही हैं, तमाम साथी अपनी बसों पर पहुंच जाएं। मुल्तान के जो भी साथी हैं उनकी बस जाने वाली है, और तमाम दोस्त मुल्तान से जो आए हुए हैं अपनी अपनी बस पर पहुंच जाएं। कारी नूर मोहम्मद साहब का एक बैग यहाँ पर माइक वालों के पास मौजूद है, यहाँ से आकर ले जाएं। कारी नूर मोहम्मद साहब का बैग यहाँ माइक के पास, माइक वालों के पास मौजूद है। बैग किधर रखा है? जिक्र लेने वाले साथी जो भी आ रहे हैं वो स्टेज पर आए तो अपनी आंखें बंद करके बैठ जाएं और निहायत अदब के साथ जिक्र लें। जो साथी जिक्र लेते जाएं वो यहाँ से फौरन नीचे उतर जाएं, स्टेज पर ना खड़े हों। जिक्र लेने वाले साथी फौरन नीचे उतर जाएं, स्टेज पर ना खड़े हों। यार वो ना जिना यंग वुमन सोसाइटी है, जिना यंग वुमन सोसाइटी उनके जिना जिना यंग वुमन सोसाइटी नहीं यंग ब्लड सोसाइटी ब्लड हाँ जिना यंग ब्लड सोसाइटी के तमाम अहदेदारान और हकीकी मशहूर हैं कि उन्होंने प्रोग्राम में तशरीफ लाकर हमारे हौसला अफजाई किया। हम जिना यंग वेल्थ सोसाइटी के मशहूर हैं कि उनके तमाम अहदेदारान और उनके साथियों ने आज हमारे इस प्रोग्राम में तशरीफ लाकर हमारी हौसला अफजाई फरमाई। हम उन तमाम साथियों और उन तमाम अहदेदारों का शुक्रिया अदा करते हैं। मास्टर मोहम्मद अकरम जहां भी हो स्टेज पर वसी भाई से मुलाकात कर लें। मास्टर मोहम्मद अकरम जहां भी हो फौरन वसी भाई से स्टेज पर आकर मुलाकात कर लें। पानी की गाड़ी के जो भी हजरात हैं वो अपनी गाड़ी के पास पहुंच जाएं। पानी की गाड़ी के जो भी साथी हैं वो अपनी गाड़ी के पास पहुंच जाएं। मास्टर अकरम साहब जहां पर भी हो स्टेज पर वसी भाई से आकर फौरन मुलाकात कर लें। भाई लेंगे
कारी नूर मोहम्मद सरंदी साहब जहां भी हो या माइक वालों से आकर अपना बैग ले लें। कारी कर रहे हैं वो जब सरकार के सामने हाजिर हो तो अल्लाह अल्लाह करते हुए गुजर जाएं, दिल ही दिल में अल्लाह अल्लाह करते हुए गुजर जाएं। अब आपसे गुजारिश है कि जितने भी जिक्र कल्ब का इज्न हासिल करने वाले ख्वाहिशमंद हैं नोट फरमा लें कि सरकार शाह साहब उन तमाम अहबाब को जिक्र कल्ब का इज़्ज़त अता फरमाएंगे, लेकिन नज़्म व ज़ब्त बरकरार रखें, किसी किस्म की बदनज़्मी ना होने दें। मेहमान साथियों से गुजारिश है कि इस अल-फ़तेह ग्राउंड के सामने स्कूल में लंगर का इंतजाम है, वहां से लंगर तनावल फरमाने के बाद फिर जाएं। दिल ही दिल में अल्लाह अल्लाह करते गुजर जाएं। सत्रह अप्रैल बृहस्पतिवार लक्ष्मी चौक लाहौर में जिक्र लेने वाले प्रकाश सब का दीदार करते हुए, दिल ही दिल में अल्लाह अल्लाह का जिक्र करते हुए अकीद तो मोहब्बत के साथ गुजरते जाएं और जहां ये जिक्र की महफिलें मुनक्किद हो, जहां ये जिक्र के हलके मुनक्किद हो, उन हलकों में शिरकत फरमाएं ताकि आज जो बूटी आपके अंदर लगाई जा रही है उसको नफी इस बात का पानी मिल सके। सोलह अप्रैल बरोज हफ्ता यानी परसों सदर बाजार औकाड़ा में अंजुमन सरफोशन इस्लाम के जेर तमाम अजीम शान गुंबदे खजरा कॉन्फ्रेंस मुनक्किद हो रही है, जिसमें सरकार शाह साहब खसूसी खिताब फरमाएंगे। जिक्र लेने वाले अल्लाह अल्लाह करते हुए सरकार शाह साहब के सामने से गुजरते जाएं। जिक्र कल्ब हासिल करने की ख्वाहिशमंद दिल ही दिल में अल्लाह अल्लाह करते हुए सरकार शाह साहब का दीदार करते हुए अकीद तो एहतराम से गुजरते जाएं और आस्ताना अंजुमन सरफोशन इस्लाम फैसलाबाद ओडियन स्ट्रीट समुंदी रोड जहां पर रोजाना मगरब की नमाज के बाद 15-20 मिनट की जिक्र की महफिल मुनक्किद होती है, इन महाफिल में शिरकत फरमाकर अपने कुलूब मनवर फरमाएं। रोजाना बाद नमाज मगरब आस्ताना अंजुमन सरफोशन इस्लाम फैसलाबाद
ओडियन स्ट्रीट समुद्री रोड। जो साथी जिक्र कल्ब का हासिल जिक्र कल्ब हासिल करना चाहते हैं उनसे गुजारिश है कि लाइन में आ जाएं। अभी तक जिन साथियों ने जिक्र कल्ब का इज़्ज़त हासिल नहीं किया उन ख्वाहिशमंद साथियों से गुजारिश है कि वो जल्द अज जल्द कतार वाली जगह पे पहुंच जाएं। जो साथी रह गए हैं अभी तक जिक्र कल्ब का इज़्ज़त हासिल नहीं किया उनसे गुजारिश है कि वो फौरन जिक्र कल्ब का इज़्ज़त हासिल करने के लिए हाजिर हो जाएं। अगर कोई साथी रह गया तो जल्दी आ जाए। اللهم صل على سيدنا مولانا محمد المعدن الجود والكرم وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وصلي عليه مولا کریم تیرے ولی کے قدموں میں حاضر ہوئے ہیں ہماری حاضری کو بارگاہ اپنی بارگاہ میں قبولیت کا شرف عطا فرما مولا کریم ہمیں سرکار شاہ صاحب کا ادب و احترام عزت و تقریر کرنے کی توفیق عطا فرما خالق کائنات سرکار کی عظمت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما مولا کریم سرکار کی نظر کرم کی تفیل ہمارے قلوب کو جلا عطا فرما مولا کریم ہمارے قلوب کو اپنے نور سے منور فرما ہمارے سینوں کو عشق مصطفیٰ سے منور فرما خالق کائنات اپنی رضا کی خاطر ہمیں اپنی بندگی کرنے کی توفیق عطا فرما مولا کریم جنت کے لالچ سے اور جہنم کے خوف سے آزاد ہو کر اپنی بندگی کرنے کی توفیق عطا فرما مولا کریم مرشد پاک کے عشق میں فنا ہونے کی توفیق عطا فرما خالق کائنات صحیح معنوں میں سرفروش بن کر اپنی جان قربان کرنے کی توفیق عطا فرما ببرکت ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد و آل سیدنا جب دم واپسی ہو یا اللہ تب پہ ہو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ